بسم الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صاد والقرآن ذي الذكر بل الذين كفروا في عزة وشقاق كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا تحين مناص وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق صدق الله العظيم. محترم سامعین کرام، ابھی آپ لوگوں کے سامنے سورۃ الصاد کی ابتدائی سات آیات کی تلاوت کی گئی. سورۃ الصاد 23 پارے میں ہے اور سورہ نمبر 38 ہے اور یہ مکی سورہ ہے. آج ہم اللہ کے فضل و کرم سے سیرت النبی کا جو سلسلے وار پروگرام ہفتہ وار چل رہا ہے اس کا چھٹا پروگرام جو ہے آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہے ہیں. اللہ تعالیٰ سے پیش کی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہم سیکھ کر کے آئے ہیں وہ آپ کے سامنے حق بات پیش کر سکیں. اس سے پہلے جو ہم لوگ سیکھے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش، جوانی، شادی، نبوت کا مرحلہ، اور چھٹے سال تک ہم لوگ پہنچ چکے تھے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم تین اسٹیپ میں دعوت پیش کیے، غار حرا سے آئے، اپنی فیملی کو پیش کیے، دوستوں کو پیش کیے، پھر خاندان والوں کو دعوت کر کے دعوت پیش کیے، اب پھر جعل الاعلان کوہ صفا پہ چڑھ کر کے ببانگ دہل دعوت کو پیش کیے. اس کا ریئیکشن جو ہے مختلف انداز میں آیا، جو ہمیشہ جو ہے ایسا ہی ہوتا ہے کہ حق جو ہے اپنی ایک دعوت پہ ٹکا رہتا ہے لیکن باطل جو رہتا ہے وہ پیترا بدلتا رہتا ہے. تو پہلے جو ہے ان لوگوں نے چٹکی مڑانے کی کوشش کی کہ مذاق ہی میں جو ہے ان کی دعوت کو سیریس ہی لیں لو، اس سے کام نہیں چلا تو پھر ان لوگ جو ہے شکوک و شبہات پیدا کرنے کی کوشش کی، اس سے بھی کام نہیں چلا تو پھر وہ لوگ نوجوانوں کو دور رکھنے کے لیے کچھ غفلت جو کرنے کا کام تھا وہ لوگ خرید ورید کے لے کے آئے، اور اس سے بھی کام نہیں چلا تو پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے جو چچا تھے ابو طالب ان سے بات کی کہ آپ اپنے بھتیجے کو روکیے کیونکہ وہ ہمارے بتوں کو برا بھلا کہتے ہیں اور ہمارے باپ دادا کو گمراہ مانتے ہیں. اور پھر اس سے بھی کام نہیں چلا تو پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو لوگ ایمان لاتے ان کو مارتے پیٹتے ستاتے تاکہ کوئی ڈر سے ایمان ہی نہ لائے. پانچواں یہ ہو گیا. چھٹے نمبر پہ جو ہے آپ دیکھیں گے چچا ابو طالب کو آ کر کے دھمکی دیے، پہلے تو ریکویسٹ کیے، اب ریکویسٹ سے کام نہیں چلا تو سوچے کہ دھمکی دیتے ہیں اور جنگ کی دھمکی دیے کہ ڈو اینڈ ڈائی کا فیصلہ ہو جائے گا. پھر اس سے بھی کام نہیں چلا تو ساتواں پیترا وہ لوگ بدلے کہ چچا ابو طالب سے کچھ جو ہے بارگین کیے، خرید و فروخت. عمارہ بن جو ہے ولید کو لے کر کے آئے، اب وہ بہت خوبصورت نوجوان تھا کہ اس کو آپ لے لیجئے اور اپنے بھتیجے کو مجھے دے دیجئے تاکہ ہم آپ کے بھتیجے کو قتل کر دیں لیکن آپ کا کوئی لاس نہیں ہوگا، ایک آدمی کے بدلے میں ایک آدمی آپ کو مل جا رہا ہے. تو چچا ابو طالب اس کو بھی نہیں مانے. تو اس طرح سے جو ہے پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وہ لوگ آئے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے بولے کہ آپ جو یہ دعوت کا کام کر رہے ہیں تو اس کے پیچھے آپ کا موٹیو کیا ہے، کیا چاہتے ہیں آپ؟ کیونکہ دنیا میں کوئی بھی انقلاب لانا چاہتا تو اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی موٹیو ہوتا ہے. تو آپ اگر مال چاہتے ہیں تو ہم مال کا ڈھیر لگا دیتے ہیں، یہاں تک کہ سب سے زیادہ قریش میں مالدار آپ ہو جائیں گے. اگر آپ سرداری چاہتے ہیں تو ہم آپ کو بادشاہ بنانے کے لیے تیار ہیں. اور اگر آپ کسی خاندانی لڑکی سے عورت سے شادی کرنا چاہتے ہیں تو جس سے بولیے ہم آپ کا نکاح کرا دیتے ہیں. اور اگر کوئی جن وغیرہ آتا ہے اور آپ علاج کرانے پہ قدرت نہیں ہے تو ہم لوگ پیسہ جمع کر کے جو ہے آپ کو میڈیکل بھی کرا دیتے ہیں، علاج بھی کرا دیتے ہیں. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے عتبہ بن ربیعہ یہ ریکویسٹ لے کر آیا تھا
تو سورہ حامیم سجدہ کی جو ہے 38 آیت سنائے تو وہ سمجھ گیا کہ کچھ اور ہی معاملہ ہے. پھر اس کے بعد جو ہے یہ لوگ ظلم و ستم کا جو ہے ایک نیا دور کا آغاز کیے کہ اب یہ غلام نوجوان کو مارنا پیٹنا تو الگ بات ہے, مین مین کو مارو, ابو بکر صدیق پہ ہاتھ ڈالو, خود محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ ہاتھ ڈالو. تو عقبہ بن ابی معید جو ہے ایک مرتبہ اجڑی لا کے لا رکھ دیا, ایک مرتبہ جو ہے گلے میں پھندا لگا کر کے جو ہے زور سے دبا دیا کہ محمد سے آنکھیں ابل پڑی. ایک مرتبہ میں سنا چکا کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کتنا مارے کہ چہرہ وغیرہ پتہ ہی نہیں چل رہا تھا, یہاں تک کہ لوگوں نے گھوشت کر دیا تھا کہ یہ انتقال کر چکے ہیں, وہ تو اللہ تعالیٰ نے نئی لائف زندگی دے دی ہے. تو اس طرح سے جو ہے نوجوانوں اور غلاموں سے بڑھ کر کے اب جو ہے مین مین لوگوں پہ ہاتھ اٹھانا شروع کی. لیکن اس کا ریئیکشن اللہ تعالیٰ یہ دیا کہ جتنا ظلم بڑھتا گیا تو اسی میں سے جو مین مین اب ادھر ایمان قبول کرنے لگے, خاص طور سے جو ہے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو اس کے وجہ یہاں تک ہم لوگ پہنچ چکے تھے. آج جو ہم شروع کریں گے تو یہ چھٹے ہی نبوی میں جو ہے کہ لاسٹ جو ہے وہ سین تھا, یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی بنے 6 سال ابھی مکمل ہو چکے ہیں. اب یہ 7ویں ہجری سے بات شروع ہوئی. 7ویں ہجری میں معاملہ یہ ہوا کہ ابو طالب جو ٹھان لیے تھے کہ ہم اپنے بھتیجا کو بچائیں گے تو بچائیں گے, اور ابو لہب جو چچا ہے وہ ٹھان لیا تھا کہ ہم اپوز کریں گے تو کریں گے. اب دونوں نے انتہا کر دی تھی, ایک اپوز میں انتہا کر دیا, سارا حدود کراس کر گیا, تو چچا ابو طالب بھی سارا جو ہے آؤٹ آف وے جا کر کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے سپورٹ کی. ورنہ جو ہے حساب کتاب میں بیٹھتے نہیں کہ جو آدمی ایمان نہیں لایا ہے وہ جان پہ کیوں کھیل رہا. تو اس لحاظ سے آپ دیکھیں گے کہ 7ویں نبوی میں چچا ابو طالب کو تھوڑا سا جو ہے تشویش لائق ہوئی کہ یہ لوگ جو ہے اب جو ہے کچھ بھی کر سکتے ہیں, اور وہ جو مطلب گیو اینڈ ٹیک کا معاملہ ہے یا آدمی حساب کتاب کرتا ہے کہ ان کو ماریں گے تو کیا ہو جائے گا نہیں ہو جائے گا, تو اب یہ لوگ اتنے جھجھلا گئے ہیں کہ آپ کچھ بھی رسک لینے کے لیے تیار ہیں. اور اس کے جو ہے کئی وقت آ چکے تھے, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ تو ایمان مطلب قتل کرنے کے لیے نکل ہی چکے تھے, وہ تو اللہ تعالیٰ نے جو راستے میں موڑ دیا. عقبہ بن معید تو جو گردن میں پھندا ڈال ہی دیا تھا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے کو تو مارتے مارتے مار ہی دیا تھا, تو اب اس لحاظ سے ان کو لگا کہ رسک نہیں لے سکتے کیونکہ کبھی جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم حرم میں نماز پڑھ رہے ہوں اور ان کے ساتھی وغیرہ موجود نہ ہو, اور کوئی آ کر کے تلوار سے اٹیک کر دے تو پھر حضرت حمزہ کیا کریں گے, حضرت عمر کیا کریں گے, بعد میں جو ہے بدلہ لے کے بھی کریں گے تو جو چلا جائے گا اس کو تو نہیں واپس لا پائیں گے. تو یہ جو ہے سیریس جو ہے بہت زیادہ اب جو ہے ان کو ایزی نہیں لے سکتے. تو انہوں نے ڈیسائیڈ کیا اور اپنے خاندان بنو ہاشم خاندان کو اور مطلب خاندان کو جمع کی جن سے زیادہ امید تھی. اب بولے کہ دیکھو اب یہ ایک چیلنج والی بات ہو گئی کہ پورا قریش یونائٹ ہو رہا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے پہ, تو اب ہم لوگ کو جو ہے سیریس ہو جانا چاہیے, یونائٹ ہو جانا چاہیے اور کمر کس لینا چاہیے ان کے ڈیفنس پہ. اور مکہ میں اب شہر میں رہ کر کے ڈیفنس کرنا پاسیبل نہیں لگ رہا, تو ایسا کرتے ہیں کہ ہم لوگ میرا ایک جو میری ایک گھاٹی ہے شیب ابی طالب, تو وہاں چلے جاتے ہیں اور وہاں ایک سیف ایریا ہے اور مکے سے تھوڑا دور ہے, تو وہاں پہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا سیفٹی کا کام کرنا قدر غنیمت ہے اور آسان ہے اور سیکیور بھی ہے. تو جو لوگ مسلمان ہیں تو ایمان کو جیسے چلے ہمارے ساتھ, اور جو مسلمان نہیں ہوا بنو ہاشم بنو مطلب میں سے تو کم سے کم خاندانی حمیت میں نکلے, اس کے بیٹے بھتیجے کو کوئی ہاتھ لگا کیسے برداشت کرے گا. تو سب لوگوں نے ہاتھ اٹھایا, نہیں ہم آپ کے ساتھ ہیں, ہم آپ کے ساتھ ہیں, ہم آپ کے ساتھ ہیں, سوائے ابو لہب کے. اس نے کہا نہیں یہ واللہ یہ بہت برا سودا ہے, بہت برا سودا ہے. اور وہ دوڑا دوڑا گیا اور اس کے مجلس میں جا کر کے بولا کہ نہیں ہم تمہارے ساتھ ہیں ابو جہل وغیرہ کو, اور یہ ابو طالب جو ہے یہ الگ ناٹک نکالا ہے. تو چچا ابو طالب جو ہے پورے بنو ہاشم خاندان کو لے کر کے مکہ سے دور تھوڑے سے دیہات میں جا کر کے پورے خاندان کو بسا لیے. اب جب ابو جہل کو پتا چلا کہ یہ بنو ہاشم خاندان پورا جو ہے ڈیفنس میں ڈٹ گیا ہے, تو اب جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی سبق سکھائیں گے اور ان کے جو مین سردار چچا ہیں ان کو بھی سبق سکھائیں گے اور پورے خاندان کو بھی سبق سکھائیں گے. اب ساتھ دینے کا مزہ چکھو کیسا ہے. تو کہا کیسے مزہ چکھاؤ گے, پورے خاندان سے کیسے لڑو گے, ان فائٹنگ کراؤ گے کیا؟ کہا نہیں, ان فائٹنگ میں تو سارے لوگ مر جائیں گے, وہ بھی مر جائیں گے, ہم بھی مر جائیں گے, جنگ فجار وغیرہ 2-3 مر بواس وغیرہ ہو چکے تھے, تو بنو ہاشم سے تو لڑ تو نہیں سکتے ورنہ نقصان بہت ہوتا. کہتے ان کو سبق کیسے سکھائیں گے؟
تو ان کا سبق سکھانے کا طریقہ یہ ہے کہ سوشل بائیکاٹ کرتے ہیں، کتنے دن یہ جو ہے گھاٹی میں رہیں گے، بھوک لگے گی تو باہر آئیں گے ہی، اور زیادہ جب بھوک لگے گی تو حوالے کر ہی دیں گے، کیونکہ سارے لوگ مسلمان تو ہیں نہیں، تو تنگ آ کر کے دے دیں گے۔ تو پورا ایک صحیفہ لکھا گیا، بڑے بڑے سرداروں کو بیٹھایا گیا، اور اس میں پورا ڈیٹیل لکھ دیا گیا کہ بنو ہاشم کے ساتھ نہ کوئی اٹھے گا بیٹھے گا، نہ کوئی بات کرے گا، نہ کوئی خرید و فروخت کرے گا، نہ کوئی جو ہے شادی بیاہ کرے گا، نہ ان کی طرف سے صلح کے ریکویسٹ کو قبول کرے گا، نہ کوئی اپنے دل میں نرمی تک لائے گا، اور نہ کوئی جو کھانے پینے کی چیز ان کو دے گا۔ اور سارے لوگ لکھے، دستخط کیے کہ بنو ہاشم کے یہاں ایک دانہ نہیں جانا چاہیے، کمپلیٹ سوشل بائیکاٹ۔ ابھی زیادہ زیادہ معاشی بائیکاٹ لگتے ہیں نا، لیکن وہاں پہ جو ہے کمپلیٹ سوشل، ہر طرح سے۔ آج کے دور میں جو کوئی جیل میں بھی چلا جاتا ہے تو وہاں پہ کم سے کم اس کی جان کی سیفٹی رہتی ہے، اگر جیل میں کوئی مر جائے تو پھر حکومت جواب دہ ہو جاتی ہے، اور کم سے کم اس کو دو وقت کا کھانا تو ملے گا، چاہے دال کتنی پتلی کیوں نہ ہو، لیکن کھانا تو ملنا ہے، اتنا کم سے کم وہ زندہ رہ سکے۔ یہ ایسا جیل تھا جس میں لائف کی بھی سیکورٹی نہیں اور کھانے کی بھی سیکورٹی نہیں، اور پورے خاندان کے ساتھ، اور ایک دو دن نہیں رہنا پڑا، کمپلیٹ 3 سال، 1000 دن، ایک سال میں 365 دن ہوتے ہیں، 7ویں نبوی کے محرم میں انٹری لیے ہیں اور 10ویں نبوی کے جو محرم میں باہر آئے ہیں، تو 7, 8, 9 دسویں میں پہلے مہینے میں آئے ہیں، تو کمپلیٹ 3 سال شعب ابی طالب میں رہنا پڑا ہے۔ اور اس میں یہ لوگ پری پلان، کوئی آدمی کتنا جو ہے اللہ وغیرہ اسٹاک کر لے گا، جبکہ آپ جانتے ہیں کہ مکے والوں کا جو ہے معیشت کا دار و مدار جو تھا وہ ایگریکلچر نہیں تھا، یہ مدینے والے ایگریکلچر پہ ڈیپینڈ کرتے تھے کہ بو اگاؤ کھاؤ، لیکن مکے والے جو ہے تجارت پیشہ تھے، کم جو ہے بزنس کیے اور پھر جو ہے کماؤ اور کھاؤ۔ اب بزنس مین کے لیے امن کا ہونا ضروری ہے، لہذا یہ ہے کہ ان کو بزنس ہی نہیں ہو پا رہے تھے کیونکہ یہ نکل ہی نہیں سکتے تھے، اور اگر کوئی قافلہ وغیرہ آ گیا، ایک تو یہ ہے کہ نارمل دن میں یہ باہر آ ہی نہیں سکتے، اور صرف یہ 4 مہینے باہر نکل سکتے تھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے مین میں، وہ کون سے؟ اشر حرم میں نکل سکتے تھے، اشر حرم جو جس میں لڑائی جھگڑا کرنا حرام ہے، وہ 3 ہیں، ذیقعدہ، یہ ذیلحجہ محرم، یہ ذیقعدہ ذیلحجہ محرم، اور پھر ایک عمرہ کے لیے رجب۔ تو یہ 3 مہینے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نکلتے تھے، اور اس 3 مہینے کو بھی غنیمت جانتے تھے، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو اس 3 مہینے میں بھی جو ہے حج کے لوگ آتے تھے تو دعوت کے لیے نکل جاتے تھے، اور فوراً لوگوں کو پکڑنا شروع کرتے تھے۔ اور یہی وجہ ہے کہ آپ بعد میں بتاؤں گا کہ یہی وجہ ہے کہ یثرب والے ایمان لائے، لیکن یہ جو قریش والے تھے، یہ بنو ہاشم والے تھے، یہ لوگ اس مہینے میں نکلتے تھے کہ کچھ خرید لیں اور کچھ جو ہے غلہ وغیرہ حاصل کر لیں۔ تو مکے کے جو قریش کے جو بڑے بڑے سردار ہوتے تھے، کوئی بھی قافلہ آیا، کوئی گیہوں لے کر کے، کوئی چاول لے کر کے، کوئی جو لے کر کے، تو یہ لوگ دیکھتے تھے جیسے بنو ہاشم والے جا رہے خریدنے کے لیے تو یہ لوگ کود پڑتے تھے، اور اگر گیہوں کی قیمت جو ہے 20 روپے ہے تو پوچھتا کتنے روپے؟ 20 روپے، ہم 40 روپے دیتے مجھے، تاکہ بنو ہاشم نہ خرید سکے۔ اور ان کے پاس جو ہے انکم دھیرے دھیرے کم ہوتا جا رہا تھا، اور ان کے تو انکم بڑھ رہا تھا، تو اس طرح سے بالکل مجبور کارنر کر دی ہر طرف سے، تو ہمارا نقصان ہو ہو لیکن جو ہے ایک دانہ جو ہے بنو ہاشم کو نہ ملنے پا۔ آخر میں اس حد تک نوبت آ گئی کہ کھانے کو کچھ ہی نہیں تھا، پورا پورا قبیلہ جو ہے بھوکا ہے، عورتیں جو ہے اپنے بچوں کو دودھ نہیں پلا سکتی تھی، کیونکہ وہ کھائے گی تبھی تو دودھ ہوگا، تو بچوں کے دیں، تو بچے رات رات بھر بلکتے تھے، اور زیادہ زیادہ کیا کرتے تھے، کوئی جب درخت ملا اس کا پتا جو ہے کوئی مرد کھا لیا، اور جو ہے کوئی پانی اگر بہہ رہا ہے اس میں کوئی چمڑا جو ہے بہکے جا رہا تو چمڑا کو نکالتے تھے، اس کو دھلتے تھے، پھر اس کو آگ میں جو ہے پانی میں ڈالتے تھے، اور اس سے جو کچھ جو ہے قطرات وغیرہ ملتے تھے تو بچے کے حلق میں گرا دیتے تھے، اور عورتیں بچے جو بلکتے تھے تو اتنے زور سے، کیونکہ پورا قبیلہ تو 300-400 کی تعداد میں تھے، تو یہ مطلب شور مچ جاتا تھا، رونے کی آواز آتی تھی، تو یہ گھاٹی کے باہر قریش کے سردار پھر مزہ لیتے تھے کہ دیکھو، کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ رزاق ہے اور اللہ ہمارے ساتھ ہے، ان کو دانے دانے کے لیے محتاج کر دیا، جبریل علیہ السلام اگر جب وہی لے کے آ سکتے ہیں تو دانا نہیں لے کے آ سکتے،
اپنے نوجوانوں کو کنونس کرتے تھے. تو اس طرح سے جو 3 سال کا جو ہے عظیم عرصہ ہوا. کبھی کبھار ان کو جو کھانا مل جاتا تھا وہ کیسے ملتا تھا کہ کوئی ہر معاشرے میں شریف بھی رہتے ہیں اور رذیل بھی رہتے ہیں. تو حکیم بن حزام جیسا آدمی جو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھتیجا تھا, اس کو دیکھا نہیں جاتا تھا کہ ہماری پھوپھی جو ہے بھوکے مر رہی ہیں. تو کبھی رات میں جو ہے جب قریش کے سردار سو گئے تو پھر گھاٹی کے پار سے چھپ چھپا کر کے کوئی گدھا وغیرہ پر ایک بوری ڈال کر کے جو ہے ادھر دوڑا دیا چلے جل. تو پھر جو ہے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وغیرہ جو ہے پکڑ کے لاتے, پھر سب لوگ بھوکے ٹوٹ پڑتے. تو پھر حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کنٹرول کرتے, پھر سسٹمیٹک سب کو جس کو جتنی ضرورت ہے اس کو اتنا دے کر کے کسی طرح ایک ٹائم دو ٹائم کا گزارا ہو پاتا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کبھی کچھ بھیج دیے, کبھی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھیج دیے, لیکن یہ سب کیا آٹے میں نمک کے برابر, منہ میں اونٹ کے منہ میں زیرہ کے مقدر یہ معاملہ ہوتا تھا. تو 3 سال کا عظیم عرصہ گزرا ہے. لیکن بنو ہاشم کی بھی جب آپ کو تعریف کرنی پڑے گی اور چچا ابو طالب کی بھی آپ کو داد دینا پڑے گا کہ مسلمان جو ہے اگر جو ہے آج کے دور میں کسی کو اس طرح پروٹیکشن دے تو ایک سال میں جھجلا جائے کہ کھا مکھا کی مصیبت کیوں, کیونکہ مسلمانوں کا مشہور ڈائلگ یہی ہے دین کے ذریعے سے کہ اگر کچھ بھی جو ہے ناخن میں بھی خراش آ جانا تو کہیں گے یہ کھا مکھا کے لیے مصیبت کیوں. ہاں بزنس کے لیے کچھ بھی آ جائے ہم ساتھ ہیں تمہارے, دین حق کے راستے میں کچھ نہیں آنا چاہیے, کھا مکھا ہو جاتا. کھا مکھا کے لیے پنگا کیوں لیتے, کھا مکھا کے لیے یہ ایسا کیوں کرتے. لیکن وہ بنو ہاشم کے لوگ آدھے مسلمان تھے آدھے ہندو تھے, لیکن وہ یہ نہیں سوچے کہ خواہ مخواہ ہم کیوں تڑپ رہے. بس ایک یہ ہے کہ بس غیرت کی بات ہے کہ ہمارے بھتیجے کو کوئی ٹارگٹ بنایا, ہم جو ہے پیٹ پہ پتھر رکھ کر کے ڈیفنس کریں گے تو کریں گے, ایک مرتبہ وعدہ کر دیے تو کر دیے. تو یہ جو ہے اصل انسانیت ہوتی ہے. یہاں تک کہ جو ہے آپ سمجھیے کہ سینسیویٹی کتنا زیادہ بڑھ گئی تھی کہ چچا ابو طالب اتنا جینیس تھے, آپ اتنا زیادہ جو ہے دماغ لگاتے تھے کہ رات میں جب سوتے تھے تو آپ کو ماحول کا اندازہ بھی ہوگا کہ کتنا خطرناک ماحول تھا, کہ وہ سب لوگوں کو سلا دیتے, سب لوگ اپنے اپنی جگہ سو جاؤ, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم بولتے تھے بیٹا تو بھی سو جا, اور سب لوگوں کے سامنے تو سو جا, وہ بیڈ پہ تو سو جا. اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی چونک جاتے تھے کہ سب سے پہلے مجھے کو سلا رہے, نہیں سو جا تو. وہ سو گئے, سب لوگ دیکھ لیے کہ ہاں سو گئے, پھر تم لوگ بھی چلے جاؤ اپنے اپنے بستر پہ. سب لوگ چلے گئے, جب سب لوگ نیند آ جاتی تھی تو پھر اپنے کسی بیٹے بھتیجے کو جو بلاتے تھے آپ بولتے تھے کہ سیٹ چینج کرو, اور پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم بولتے تھے بیٹا آپ اٹھو یہاں سے اور تم ادھر آ جاؤ اور یہ ادھر ہے, تاکہ اس میں سے کہ اگر کوئی غداری کر کے کسی کو رپورٹنگ کر دے اور وہ رات میں آ کے اچانک اٹیک کرے تو میرا بیٹا مر جائے میرا بھتیجا مر جائے, اس قدر جو ہے خوف کا معاملہ تھا. تب جا کر کے جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کو جو ہے جلال آیا کہ ٹھیک ہے صبر کا امتحان ہو گیا. صبر کا امتحان ہوا تو پھر جو ہے اللہ تعالیٰ نے اس کا ذریعہ بنایا. دنیا میں ذریعہ بنتا ہے لیکن بناتا اللہ ہی ہے, اس لیے مسلمان کو اصل میں خوش کرنا اللہ ہی کو ہے, پھر اللہ تعالیٰ ذریعہ کس کو بنائے گا وہ بھی آپ کو اپنانا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے دو ذریعے بنائے, ایک جو ہے انسانی ذریعہ اور ایک معجزہ بنایا تاکہ حجت بھی پوری ہو جائے. انسانی ذریعہ کیا ہوا کہ ایک مرتبہ ہشام بن عمر نام کا ایک آدمی تھا. ہر معاشرے میں میں بتایا کہ اچھے بھی ہوتے ہیں اور برے بھی ہوتے ہیں, اور ہاکس اینڈ ڈاگس دونوں ٹائپ کے ہوتے ہیں, اور ہاکس اگر کچھ کر رہا ہوتا تو ڈاگ تھوڑا دب جاتا ہے لیکن اس کو پسند تو نہیں ہوتا. تو معاشرے میں جو قریش کے معاشرے میں کچھ لوگوں کو یہ سوشل بائیکاٹ اچھا بھی لگ رہا تھا اور کچھ لوگوں خراب بھی لگ رہا تھا, لیکن جو میجورٹی جدھر رہتی ہے تو مائنورٹی والے دب جاتے ہیں, لیکن جب حد سے زیادہ ہو جاتا تو پھر وہ بھی جو ہے کھڑے ہوتے ہیں. تو ہشام بن عمر اسی ٹائپ کا آدمی تھا, اس کو اچھا نہیں لگ رہا تھا لیکن بڑے بڑے سردار کے ڈیسیزن تھا تو کیا کرے بھائی. تو ہشام بن عمر جو ہے ایک مرتبہ اس کو دل میں آیا کہ بنو ہاشم والے تو تڑپ رہے ہوں گے, بھوکے مر رہے ہوں گے, تو کچھ نہ کچھ کرنا چاہیے. تو وہ اتفاق سے ایک گدھی وغیرہ پہ گیہوں وغیرہ لادا, اب وہ ڈائریکٹ چلا ہی گیا گھاٹی. گھاٹی میں جب گیا ہے تو جو اس نے حالات دیکھے ہیں تو اس کے تو حالت خراب ہو گئی. یہ معاملہ ہے تم لوگ کا, یہ تو بالکل مرنے کے قریب ہیں یہ لوگ, یہ تو ختم ہو جائیں گے یہ لوگ, بالکل آخری اینڈ پہنچ گیا تھا معاملہ. تب اس نے کہا کہ یہ تو پہلے گلہ پکڑی ہے آپ لوگ, اب میں ابھی جاتا ہوں, اب میں جو کچھ کروں گا کروں گا. تو پھر دماغ دیکھیے کہ اب اکیلا آدمی کیا کرتا ہے. وہ آیا تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک پھوپھی زاد بھائی تھا,
اس کا نام تھا زہیر بن ابی امیہ، یہ جو ہے آتقا نام تھی ان کی والدہ کی، یہ ابو طالب کی بہن تھی، عبد المطلب کی بیٹی تھی، تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ہے یہ پھوپھیزاد بھائی لگے، ان کے ماموں زاد بھائی لگے، تو ان کو جا کر کے انہوں نے غیرت دلایا کہ تم کتنے بے غیرت انسان ہو کہ تمہارے ماموں لوگ یہ دانا دانا کے لیے تڑپ رہے ہیں، تم قریش والے کا ساتھ دے رہے ہو؟ تو اس نے کہا کہ بھائی میں اکیلا کیا کر سکتا ہوں، مجھے تو خود یہ بالکل انجسٹ لگتا ہے، لیکن اکیلا چنا بھانٹ تو نہیں پھوڑ سکتا، میں کیا کر سکتا ہوں، اگر جو ہے مجھے مل جانا دو چار تو پھر تو میں تو بتا دوں. تو کہا کہ ایک تو مل گیا تم کو. تو کہا کہ کون؟ کہا میں. تو کہا اچھا دو ہو گئے ہم لوگ. تو بولا ایک اور تلاش ہو. تو کہا کہ ٹھیک ہے تم تیار ہو نا. کہا ہاں میں تیار. تو پھر ہشام بن عمرو جو متیم بن عدی کے پاس تھے، اب پھر اس کو غیرت دلائے کیونکہ یہ بھی جو بنو ہاشمی کے خاندان کے تھے، اس کے بولے کہ تم کیسے آدمی ہو، تھوڑا دور کے تھے، اس کو بھی غیرت ورت دلا. تو پھر وہی یہ سوال کہ میں اکیلا کیا کر سکتا ہوں. تو بولے کہ اگر مل جاتا تو ہاں مل جاتا پھر کیا بات. تو بولا ایک تو مل گیا تم کو. کہا کون؟ تو میں ہوں. تو کہا ایک اور تلاش. کہا ایک بھی اور بھی مل گیا. کہا کون؟ تو کہا زہیر بن امیہ. تو کہا تین ہو گیا تو ایک اور تلاش. تو کہا اچھا ٹھیک ہے ٹرائی کرتے ہیں. پھر اس نے جا کر کے بات کی ابو البختری سے، اس کو بھی جو ہے غیرت و اہمیت وغیرہ دلائے کہ یہ انسانیت تو نہیں ہے. تو اس نے بھی وہی کہا کہ میں اکیلا کیا کر سکتا، مجھے بھی خراب لگ رہا ہے کہ کیا چل رہا ہے. تو کہا کہ اگر کچھ مل جائے تو. کہا ہاں مل جائے تو بتا. کہا میں اور پھر جو ہے زہیر اور پھر متیم بن عدی. تو اس نے کہا کہ ایک اور تلاش. تو کہا ٹھیک ہے ایک اور تلاشتے ہیں. پھر وہ لوگ گئے اور پھر جو ہے زمعہ بن اسود کے پاس، اور اس کو بھی غیرت وغیرہ دلائے. اس نے بھی وہی جواب، اکیلے جیسے ہم لوگ یہی سوچتے ہیں اقامت دین کے، ہم اکیلے کیسے کر سکتے، آپ بھی سوچ رہے ہم اکیلے کر سکتے، وہ بھی سوچ رہے ہم اکیلے کر سکتے، وہ کرتے ہم اکیلے کیسے کر سکتے، یونائٹ کوئی ہو نہیں رہا، ایک جگہ خیر جمع ہو نہیں رہا. تو اس لحاظ اس نے بھی وہی کہا. تو کہا کہ تمہارے پاس تو کئی لوگ مل گئے. کہا کون کون؟ بتایا کہ میں ہشام بن عمرو، زہیر بن ابی امیہ، متیم بن عدی، ابو البختری. تو کہا بس پانچ تو بہت ہیں، لیکن پانچ آدمی پورے سماج سے کیسے لڑے گا؟ ان لوگوں نے کہا کہ ٹھیک ہے کچھ پلان بناتے ہیں، کیونکہ بڑے بڑے سردار ہیں، پورا جو ہے قریشی کے اگینسٹ میں کھڑا ہونا ہے اتنا آسان تو ہے نہیں. تو مقام جہون پہ جا کر کے ان لوگوں نے رات میں سیکرٹ میٹنگ کی کہ کیسے کام کیا جائے. تو انہوں نے کہا کہ زہیر نے کہا کہ کل میں بات کروں گا، اب تم لوگ میرا ساتھ دینا. کہا ٹھیک ہے. صبح میں آئے ایک دم نہا دھوا کر کے، اب بہترین سے جبا ابا پہنے ایک دم سویلائزڈ والے. اب پھر جب قریش والے آ کر کے بیٹھے اپنے اپنے چوپال پہ، اب پھر یہ آ کر کے طواف وغیرہ کیے ایک دم، پھر جو اس زمانے میں وہ کرتے تھے وہ سب کیے. اس کے بعد جو ہے اچانک آواز لگا، یا معاشر قریش، اے قریش والو، سب آگے. تو پھر جو انہوں نے ڈانٹا ڈپٹا، کیا ہم لوگ کھائیں پیئیں، ہم لوگ کپڑا پہنے، ہم لوگ یہ کریں، اب بنو ہاشم کو ہلاک ہونے کے لیے چھوڑ دیں؟ یہ کون سی انسانیت ہے؟ قسم خدا کہ میں نہیں بیٹھوں گا جب تک کہ میں اس صحیفے کو پھاڑوں گا کہ پھینکنا تھا، کیونکہ وہ صحیفہ کو لکھ کر کے پیک کر کے خانہ کعبہ کے دیوار سے لٹکا دیے تھے، دروازے سے، سارے سرداروں کا دستخط تھا. اس نے کہا اب میں برداشت نہیں کروں گا، اب میں اس کو پھاڑے بغیر تو میں بیٹھوں گا نہیں. ابو جہل آیا، نہیں کذب تھا، جھوٹ بول رہا تو، ایسا نہیں ہوگا. تو ادھر سے جو ہے متیم بن عدی نے کہا، نہیں تو جھوٹا ہے، ہم لوگ اس وقت تیار نہیں تھے جب یہ لکھا جا رہا تھا. تو پھر اس نے کہا، نہیں تم دونوں جھوٹ بولے. تیسرا آیا ابو البختری نے کہا، نہیں یہ دونوں صحیح بول رہا، تو جھوٹ بول رہا. پھر چوتھا آیا، اس نے کہا، نہیں ہم بھی ایگری نہیں کرتے، ہم اس وقت موجود ہی نہیں تھے جب لکھا گیا. اس طرح پانچوں ایسا اٹیک کیے کہ سارے لاجواب ہو کر. ابو جہل کہتا ہے، حاذا امر قضی باللیل، یہ جو ہے سائملٹینیسلی نہیں ہو رہا، یہ لگتا ہے کہیں پہ پری پلان معاملہ ہوا ہے. تو شور بغیر المکان حاضہ، یہ مشورہ کیا ہوا ہے، یہ اچانک جو ہے دل سے نہیں پھڑ رہا معاملہ. لیکن سارے لوگ دیکھے کہ بڑے بڑے سردار اپوز میں آ رہے ہیں، پانچ لگاتار ایک ساتھ آ گئے. تب ان لوگوں کو جو ہے سوچے کہ نہیں کچھ غور کرنا پڑے گا. یہ لوگ ابھی غور کر ہی رہے تھے کہ ادھر سے ابو طالب جو ہیں ڈنڈا لے کھٹ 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 کے آ گئے. بولے کیا معاملہ، کیا معاملہ ہے؟
تو وہ لوگ بتایا کہ یہ جو نا انصافی آپ کے ساتھ ہے ہم کو برداشت نہیں ہے, آپ یہ ہم نہیں برداشت کریں گے. کہا ادھر سنو تم لوگ ٹینشن مت لو, مجھے خود بات کرنے دو. تو سردار لوگ تھے کہ چچا ابو طالب سے تو چاہتے ہی تھے کہ یہ کچھ کمپرومائز کرائے, تو بولے کہ کیا بات ہے بتائیے آپ. تو چچا ابو طالب نے کہا کہ دیکھو میرے بھتیجے نے ابھی ابھی مجھے نیوز دی ہے, اڈو انڈائے کا فیصلہ ہو جائے گا, تم لوگ ٹینشن نہیں لو. کیا نیوز ہے؟ میرے بھتیجے نے کہا ہے کہ چچا جان یہ قریش مکہ والے جس صحیفے کا پالن کر رہے ہیں کہ ہم نے جو عہد و قرار لکھا ہے اس کو نبھانا ضروری ہے, وہ عہد و قرار کو جو ہے دیمک چٹ کر گیا ہے ہی نہیں لکھا ہوا, صرف اس کے بیچ بیچ میں جہاں اللہ اللہ آیا ہے بسم کا اللہ ہوں میں اللہ میں آپ کو گواہ بنا کر کے بولتا ہوں, تو جتنے سینٹینس صرف اللہ کا آیا ہے وہ باقی ہے, باقی سب ختم ہے, اندر پیک ہے ہی نہیں, اور اس کو نبھایا جا رہا. تو میرے بھتیجے نے کہا ہے تو میں تم کو کہتا ہوں کہ تم اس کو کھولو, اگر جیسا میرے بھتیجے نے کہا اگر ویسا نہیں ہوا تو میں اپنے بھتیجے کو تمہارے حوالے کر دوں گا, لیکن اگر میرے بھتیجے نے جو بولا ہے اور اس کی بات صحیح نکل گئی تو پھر تم جو ہے ظلم سے باز آ جاؤ گے اور بائیک آؤٹ ختم کرو گے. تو اب پھر جو ہے قریش کو لگا کہ یہ اس سے بہترین آفر کیا ہو سکتا ہے, یہ تو ایسا ہو ہی نہیں سکتا, اتنا بہترین پیک ہے وہ کیسے ہو سکتا, کہاں ڈن کہا نکالو. تو متیم بنی آدھی گئے اٹھا کے لے کر کے آئے, اس کو پیک پہ پیک کھولتے گئے کھولتے گئے, لاج میں پتا چلا کہ پورا جو ہے جہاں جہاں جو لکھا ہوا تھا سب کو دیمک چٹ کر گیا ہے, صرف بھی اسم کا اللہم جہاں جہاں ہے وہ باقی ہے. تو سارے لوگ لاجواب ہو گئے, یہ تو زندہ معجزہ تھا نا اپنے آنکھوں سے دیکھا, لیکن قرآن میں آیا وَإِنَّ كُلَّ آیَةٍ لَّا يُؤْمِنُ بِهَا, اگر یہ ہر طرح کے بھی معجزہ دیکھ لے پھر بھی ایمان نہیں لائیں گے. وَيَقُولُ سِحْرٌ مُّسْتَمِرٌّ, یہ بولیں گے کہ یہ جادو ہے جو ہم پہ کیا جا رہا ہے. تو اس طرح سے شعیب ابی طالب سے جو ہے اللہ تعالیٰ نے نکلنے کا سامان کر دیا کہ یہ پانچ لوگوں کے سامنے جو ہے ان کو سوچنے پہ مجبور کیا اللہ تعالیٰ نے, اور پھر ایک معجزہ کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے ان کو لاجواب کر دیا اور پھر جو ہے یہ لوگ نکلے. تو اب جو ہے اب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے خوشی کا پیغام دوڑے دوڑے سنائے, اب پورا بنو ہاشم کو لے کر کے آج تین سال کے بعد قید سے رہائی ہوئی. اب سمجھیے کہ حالت وہاں خراب ہو ہی چکی ہوگی, اتنی حالت خراب ہو چکی تھی کہ دو جو بوڑھے تھے نا وہ تو دم توڑ دیے. ایک بوڑھی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ 60+ ہو چکی تھی, 65 سال کی ہو چکی تھی, اور یہ چچا ابو طالب یہ 80+ کر چکے تھے. تو محرم کے مہینے میں یہ واپس آئے ہیں اور ان کو بیماری شروع ہو گئی, کیونکہ کھانا پینا تو تھا نہیں, تو بیماری شروع ہو گئی, وہ ادھر بیمار پڑ گئی یہ ادھر بیمار پڑ گئے, اور پھر بیماری میں معاملہ شروع ہوا. تو یہ ہے قریش والے جو ہے پھر پلان میٹنگ کرنے لگے کہ دیکھو پتا چلا ہے کہ یہ جو ابو طالب ہیں یہ بیڈ مریض ہو گئے ہیں, اور اب ایسا نہیں لگ رہا کہ ابھی بیڈ سے اٹھ پائیں گے, تو اب جس کچھ دنوں کے یہ مہمان ہیں یہ چلے جائیں گے, تو ان کے مرنے سے پہلے ہی کچھ نہ کچھ کر لو, ورنہ اگر ان کے مرنے کے بعد ان کے بھتیجے پہ ہاتھ ڈالو گے تو پورا عرب تانا دیں گے کہ جب تک چچا تھا تو کوئی نے کچھ نہیں کیا, اب چچا مر گیا ہے تو یتیم بھتیجے پہ سب ہاتھ ڈالنا ہے, بہادر بنتے اپنے آپ کو, جب اس کا گارجین تھا تو کوئی نہیں مارا, آپ جب گارجین چلا گیا تب یہ لوگ بہادر بنتے ہیں ان پہ ہاتھ ڈالتے ہیں, تو اس سے بہتر ہے کہ ان کے موجودگی میں کچھ کر لو. تو 25 سردار وغیرہ جو ہے تیار ہوئے کہ چلتے ہیں اور مرنے سے پہلے ان سے کچھ بات کر لیتے ہیں. تو جو یہ بیمار تھے سب لوگ گھر پہ آئے, اور سب جو ہے نوجوان وغیرہ بھی آئے, سب لوگ آئے بوڑھے سب, کہ لاسٹ وزٹ بھی کر لیتے ہیں اور ان سے کچھ جو ہے گیو اینڈ ٹیک کر لیتے ہیں. انہوں نے آ کر کے تقریر کیے کہ ابو طالب آپ کا جو مقام و مرتبہ ہے ہمارے معاشرے میں آپ کو معلوم ہے, اور آپ کے جو کنڈیشن ہے وہ بھی معلوم ہے, اور آپ جس معاملے کو فیس کر رہے ہیں یہ بھی آپ کو معلوم ہے, تو اب آپ جو ہے اپنے بھتیجے کو بلائیے اور کچھ نہ کچھ ہمارے ان کے درمیان کرا کے ہی جائیے, کچھ ہم سے لے لیں کچھ وہ دے دے, ہم ان کے دین اور جو ہے اس کو رسپیکٹ کرے وہ ہمارے دین اور اس کو رسپیکٹ کر دے, کچھ فارمولا تو دیجیے. تو چچا ابو طالب کو لگا کہ آپ تو ہم جانے ہی والے ہیں تو کچھ نہ کچھ کرا ہی دیتے ہیں, ان کو کیا معلوم ہے وہ تو بس حمیت کے بیس پہ جو سپورٹ کر رہے تھے. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بلائیں کہ بھتیجے دیکھو قریش کا سارا سردار موجود ہے یہاں پہ,
और बहुत पोलाइटली अंदाज में तुम्हारे पास रिक्वेस्ट लेकर के आए हैं कि कुछ ना कुछ फार्मूला ला करके जो है मामला को सेटल किया जाए। तो तुम्हारे लिए भी ये है कि अब तो मैं 80 प्लस हो चुका हूं, तो अब तो मैं ज्यादा तुम्हारा साया नहीं बन सकता। तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया कि चचा जान, ये कुछ ले लो, कुछ दे दो, ये सब जाने दीजिए, मैं तो सिर्फ इनको एक रिक्वेस्ट करता हूं, कुछ की तो जाने दीजिए, मैं बहुत ज्यादा कहां डिमांड कर रहा हूं, मैं तो कहता हूं कि एक बात बोल दो, तुम अरब के बादशाह बन जाओगे, अजम तुम्हारे कदमों में आ जाएंगे, ओनली वन। तो सब लोग सन्नाटे में आ गए, एक जुमला बोलने से ऐसा हो जाएगा? हाँ, एक जुमले बोलने से अरब के बादशाह हो जाएंगे हम लोग। हाँ, अरब के बादशाह अजम के तुम जो है तुम्हारे जिजिया देना शुरू कर देंगे। तो अबू जल कहा कि अरे बताओ जल्दी से एक, क्या मैं 10 बोलने के लिए तैयार, क्योंकि सरदार बोलो जल्दी बोले, एक क्या 10 बोल दूंगा मैं। तो मोहम्मद सल्लम ने कहा कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह, जबान से ये बोलो, व तखलऊ मा तअबुदून मिन दूनी, अब प्रैक्टिकल में अल्लाह के अलावा जिसकी इबादत करते उसको छोड़ दो। अल्लाह सर पटक कर रहे, यही तो लड़ाई चल रही है 13 साल से, 10 साल से, अब फिर तुम यही लेके आ गए। तब उसने कहा, एक आदमी झिझला के कहा, वल्लाह ये आदमी तो एक भी बात मानने के लिए हम लोग की तैयार नहीं है, ऐसा भी है, लड़ाई झगड़ा होती है, कंप्रोमाइज होता कि नहीं होता, 10 साल से जो झेल रहे हम लोग, बिजनेस छोड़ छाड़ करके इन्हीं के पीछे लगे हुए हैं, तो कुछ तो गिव एंड टेक करो, पैसा दिए, दौलत दिए, शोहरत दिए, सब चीज दिए, कुछ मानने के लिए तैयार नहीं, अपनी बात मनवाने के लिए, कितना रिजिड है इसका काम, कितना हार्ड है इसका पैगाम। तब जो है ये लोग कहे, नहीं नौजवानों को अपने भगवान पे डटे रहो, चलो बात नहीं मान रहा तो हम भी नहीं मानेंगे। तो वहां से सब लोग जो है निकले, तब अल्लाह ताला ने सूरह सात की इब्तदाई आयात नाजिल कर दिया, जो मैं आपको तिलावत करके सुनाया कि इसकी बात गलत है, हम लोग का भगवान सही है और हम लोग जो बाप दादा के दीन पूछते आ रहे हैं वही सही है। तो नौजवानों को कन्विंस किए, तो अल्लाह ताला ने सूरह सात नाजिल कर दिया, सात वल कुरान जिक्र, ये सूरह सात है, कसम है उस कुरान की जो जिक्र से भरा हुआ है। बलिल लदीन कफरू फी इज्जत व शिकाक, बल्कि वो काफिर लोग वो क्यों नहीं मान रहे हैं कुरान को, क्योंकि वो ईगो में हैं और जिद्दम जिद्दा में आ गया। ऐसा नहीं कि बात उनको समझ में नहीं आ रही है, ऐसा नहीं कि उन पर हक नहीं खुल पाया है, ऐसा नहीं कि वो जान नहीं पहचान रहे, क्यों नहीं मान रहे, जिद्दम जिद्दा की वजह से, कि तकब्बुर की वजह से, कि हम छोटे हो जाएंगे, ये बड़ा हो जाएंगे। तो बलिल लदीन कफरू फी इज्जत व शिकाक, जिद्दम जिद्दा में आप जो है ये मानने के लिए तैयार नहीं। तो अल्लाह ताला ने कहा कि ये जिद्दम जिद्दा और ये घमंड कब तक चलेगा, कम अहलकना मिन कबल मिन कर, हमने कितने ही कामों को ऐसे उलट पुलट के फेंक दिया, तबाह कर दिया। फना दो अला तहीना मना, तो वो चीखे पुकारे, लेकिन उस पर चीख पुकार काम नहीं आए कुछ। तो ये किस खेत के मूली है, कौम आद को उलट के रख दिए, कौम समूद को उलट के रख दिए, जो पहाड़ों को तराश करके घर बनाते थे, तो ये क्या, ये तो खीमे वाले हैं। अब वाजिब अंजाम मुंजर मिनहुम, आ इनको ताज्जुब है कि इन्हीं में से एक डराने वाला आ गया। वकाल काफिरुन हादा साहिरुन कज़्ज़ाब, और ये काफिर लोग कहते हैं कि ये कुछ नहीं मगर जो है जादूगर है, झूठा है। आजाल आलत इलाहुम वाहिदा, तो अबू जहल ने कहा कि तुम्हारा मामला अजीब है ए मोहम्मद, तुमने सारे भगवान को हटा करके एक को बोल रहे हो तुम, क्योंकि मामला क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, 360 को खत्म करो, एक को स्टेबल करो। ये 360 तो शो पीस में था, खाने काबा में, गोदाम में कितना रहा होगा ये आप अंदाजा लगाइए। तो आजल आलत इलाम वायदा, क्या इसने जो है सारे माबूदों को छोड़ के एक ले आया, इन हाजा लशीन उजाब, ये तो बहुत ताज्जुब की बात है, अजीब बात है कि ज्यादा भगवान रहेंगे तो ज्यादा काम आएंगे, ये कहता कि सबको छोड़ो एक को मानो। तो वन तलक मिलो मिनहु मानिमशु वसबरो, तो सरदार लोगों ने कहा कि उठ के चले, अब बोले कि चलो सब लोग, वसबरो अला आलिहतकुम, डटे रहो, सबर का मुजाहरा करो अपने माबूदों पर। अब देखिए उल्टा अब ये सबर कर रहे हैं, पहले तो मुसलमानों से सबर करा रहे थे, अब ये अपने बच्चों को तलकीन कर रहे हैं, वसबिरु अला आलिहतकुम, अपने भगवानों पर डटे रहो, जमे रहो, इन हाजा लशयरात, बल्कि बेशक इनका मामला जो है इससे कोई ना कोई इनके पीछे मोटिव है, ये दीन की बात नहीं है। तो मा समेना बेहदा फिल मिल्लतिल आखर, और हमने तो ऐसी बात जो है पिछले मजहब में सुनी ही नहीं। तो इन हाजा इल्लख्तिलाक, ये नहीं है महज मनघड़त बात।
تو اپنے نوجوانوں کو کنونس کیا کسی طرح سے، اور پھر لے کر کے اٹھے کہ نہیں اپنے باپ دادا کے دین پہ ہی قائم رہنا. تو اس طرح سے جو ہے یہ لوگ چلے گئے. اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم بولے کہ حق و باطل میں کمپرومائز ہو ہی نہیں سکتا. اب بات سمجھ جائیے کہ یہاں سے جو ان کا انٹلیکچوئل ڈیمانڈ شروع ہو گیا. یہ لوگ کہتے تھے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی بات تو آپ تو بہت سافٹ ہیں، لیکن آپ کا کلام بہت ہارڈ ہے. تو اے تو بقرآن غیر حاضہ ابدل ہو، یا تو یہ دوبارہ دوسرا قرآن کو چینج کر لائیے، یا کم سے کم اس میں کچھ تو چینجز ماریے. یہ بہت ریجڈ کلام ہے، انکمپرومائزبل کلام ہے، یہ اپنی ہی بات منواتا دوسری کو سنتا ہی نہیں ہے. تو اس کی ہم نے کچھ تو کمپرومائز کیجئے، کچھ تو ڈائلوٹ کیجئے. اللہ تعالیٰ نے بار بار وہاں سے کہہ دیا نہیں، ایک لفظ بھی اگر کیے نا تو ہم آپ کو بھی سزا دے دیں. کلام میں کچھ کمپرومائز نہیں ہوگا، کیونکہ بادشاہوں کے بادشاہ کا کلام ہے. تو ادھر سے ڈیمانڈ یہ، آپ سورہ نام پڑھیے، بار بار کہا گیا اے تو بقرآن غیر حاضر بدیل. تو اللہ تعالیٰ نے کہا نہیں، ایک ہی جواب آپ کا ہونا چاہیے اس طرح کے مطالبے میں. قل ما یکون لی ان ابدل من تلقاء نفسی ان اتبع الا ما یوحى الی، میں اپنے جی سے کیسے اس میں تبدیلی کر سکتا، میں تو خود اس کی پیروی کرتا جو میرے طرف وحی کی جاتی ہے، میں تو خود فرسٹ فالوور ہوں میں اس کا، تو جو میں فالو کرتا وہی تم کو کرتا ہوں. میرے پاس اپنا کلام رہتا تو 40 سال پہلے ہی نہیں پیش کرتا میں تو میں تو نہیں. تو پھر دوسرا ڈیمانڈ لا دیتے ہیں کہ ٹھیک ہے، اگر آپ جو ہے نہیں اس میں چینج کر سکتے تو قرآن سننے دیجیے ہم کو، تو آؤ ویلکم ہے. تو نہیں، آپ کے مجلس میں ہم کیسے آ سکتے، کیوں، کیا پرابلم ہے تم کو آنے میں؟ ارے آپ کے پاس جو ہے جتنے بھی بیٹھے رہتے ہو سب ہمارے کنی کاری لوگ بیٹھے رہتے ہیں، غلام لوگ بیٹھے رہتے ہیں، اس کی مجلس میں ہم بیٹھیں گے؟ آپ ان کو سائڈ کیجئے، پھر ہم آتے ہیں. ادھر سے اللہ تعالیٰ پر کہ نہیں، ہمارے غریب بندوں کو ذرہ برابر بھی آپ جو لائٹلی لیے تو پھر آپ سمجھ جائیے یہ سردار ایمان لائے نہ لائے دفاع ہو جائے. ان کے کنڈیشن پہ ان کا ایمان قبول نہیں ہوگا. ان کو سننا ہے تو سب انسان برابر ہے، یہ بھی آ کے بیٹھے. بار بار کہا ولا تطرد الذین یدعون ربهم بالغداۃ والعشی، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ذرہ برابر آپ جو کمینے کی جس سے. اور آپ جانتے ہیں وہ جو ایک معاملہ تھوڑا سا ہو گیا تھا، عبداللہ بن مکتوم آئے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم بڑے بڑے سرداروں کو سمجھا رہے تھے، اور وہ تو نابینا تھا، دیکھ نہیں پایا کہ کون کون بیٹھا ہوا ہے. تو یا رسول اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ابھی جیسے میں اگر مجھے کوئی بلائے تو میں تبھی درس دے رہا ہوں. تو وہ بولنے لگے یا رسول اللہ، اور پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک ماحول بنا ہوا تھا اور وہ سمجھ نہیں پا رہے تھے. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پیش آنے پہ تھوڑا سا یہ آ گیا کہ تھوڑا ابھی نہیں آتا تو میں ان کو سمجھاتا. تو تھوڑا سا پیشانی پہ جو بل آیا تھا اس پر آیت نازل ہو گئی، اب اس وط ونجا علامہ ہمارے اللہ یسکا اب یس ذکر فتح و ذکر. اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم فخر سے کہتے تھے جب عبداللہ ابن مکتوم آتے تھے، یہ وہ شخص ہے جس کے بارے میں مجھ پر عتاب نازل ہوا. تو اصل میں وہ عتاب ہوتا ہے کیا، خطاب ہوتا ہے نبی سے، عتاب ہوتا ہے دشمن رسول سے، کہ تمہاری وقت اللہ کی نگاہ میں اس کے برابر بھی نہیں ہے، کیونکہ ان کے دل میں ایمان ہے تو آپ ان کی اصل ویلو ہے، تمہاری کیا ویلو ہے. تو اس طرح سے یہ لوگ جو ہے ڈیمانڈ جو ہے لاتے تھے کہ کم سے کم ان کو ہٹائیے پھر ہم آئیں گے، پھر اور ڈیمانڈ بڑھاتے تھے. اچھا ٹھیک ہے، آپ یہ سب بھی نہیں کر پاتے ہیں تو یہ کھا لیں، ہمارا جو پہاڑ مکہ ہے اس میں پہاڑی پہاڑ ہے، کھیتی وغیرہ نہیں ہو پاتی ہے، تو اس کو بالکل چٹیل میدان بنوا دیجیے. آپ کی بات تو اللہ سنتا ہے نا، آپ تو اللہ کے پیارے ہیں، تو ریکویسٹ کیجئے چٹیل میدان ہو جائے، ہم لوگ کھیتی باڑی کریں. اچھا یہ نہیں کر سکتے تو کوئی ایک چشمہ ہی جاری کرا دیجیے. اچھا یہ بھی نہیں کر سکتے تو آپ کہتے ہیں کہ وہی آتا ہے فرشتہ لے کے آتے ہیں، تو ایک دن جو ہم کو دکھے اترتے ہوئے ہو، یا کم سے کم ایک کتاب ہی نازل کروا دیجیے. اچھا نہیں ہوتا ہے تو کم سے کم ہم آپ کے جو گستاخ ہیں تو اللہ کو ناراضگی ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی ہے، تو اس کے بدلے میں کیا ہوگا، تو اللہ عذاب دے گا، آج ہی لا دیجیے. ان کان حاضہ الحق امطر علینا من السماء، اے اللہ اگر یہ بندہ حق ہے نا تو ہم پر جو ہے پتھر کی بارش کر. دیکھو کہاں بارش ہوئی، تو اس کا مطلب کیا ہے کہ سم تھنگ رانگ سم ویئر. اس طرح سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو زج کرتے تھے. اور لاسٹ میں آ کر کے اللہ تعالیٰ تو ہر ایک کا جواب دے دیا کہ اللہ تعالیٰ نے بار بار کہا کہ ان پہ عذاب کیسے آئے گا، جب تک رسول موجود ہے عذاب نہیں آتا. جب رسول اپنے تمام مومنین کے ساتھ لے کر کے ہجرت کر جاتے ہیں نا، تب پھر بچے کھچے جو ہے نکمے لوگوں پہ عذاب آتا ہے، تو ابھی عذاب نہیں آئے گا. لیکن ایک جملہ ایسا پکڑ لیے وہ لوگ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہر کا تو جواب دے پا رہے تھے، ایک کا نہیں دے پا رہے تھے. اللہ سے میں آ کر کے وہی پکڑ لیا.
اب وہ جملہ کیا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بولتے تھے کہ قیامت آئے گی اور اس کے بعد جو حساب کتاب کے لیے کھڑا ہونا, تو متا حاضر واد, متا حاضر واد, بولیے کب آئے گی وہ؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پہ تو یہ تھا, اللہ تعالیٰ نے کہا میں ڈسکلوز کروں گا ہی نہیں. قیامت آئے گی یہ معلوم ہے, کب آئے گی یہ نہیں معلوم. نہیں تو آپ کو معلوم ہونا چاہیے. نہیں نہیں معلوم, جتنا اللہ بتائے اتنا ہی بتائیں گے نا. تو آپ یہاں پہ بات دیکھو, یہ کہہ رہے ہیں کہ قیامت آئے گی, ہم پوچھتے ہیں کب آئے گی, تو نہیں نہیں معلوم. کیوں نہیں معلوم؟ پورے نالج لے کر کے آئیے. اللہ تعالیٰ ادھر کا نہیں, ان کو تیاری کرنا تو کرو, آنے کرنا نہیں کرو, لیکن ہم کلو قیامت کو ڈسکلوز نہیں کریں گے. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کاؤنٹر کرنے کے لیے ان لوگوں کو ایک جملہ مل گیا. جیسے کوئی عورت ہے وہ حاملہ ہے, تو کوئی بھی آدمی کہے گا کہ یہ جو ہے بچہ جنے گی, لیکن کوئی کہتے کب جنے گا, ہم کو نہیں معلوم, 20 تاریخ کو, 21 تاریخ کو, 15 تاریخ کو, لیکن اگر حاملہ ہے تو بچہ ہوں. تو اس طرح قیامت تو ہونے ہیں, لیکن کب ہونے ہیں تو نہیں معلوم. تو آپ کسی کو کسی حاملہ عورت کے بارے میں ڈیٹ نہیں معلوم ہونے کا مطلب کہ حاملہ ہی نہیں ہو یا وہ بچہ ہی نہیں جنے گی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سمجھاتے تھے, لیکن وہ لوگ جو ہیں کاؤنٹر کرنے کے لیے ایک جملہ پکڑ لیے. تو اب یہ ہے کہ اسی ہے ڈیبیٹ میں, جو جس کو ماننا ہے وہ حق پرست ہے, اس کے لیے تو روشن ہے, اور جس کو نہیں ماننا اس کے لیے دلیل مل گیا کہ بھائی تو اپنے ضد میں رہ. اس طرح سے اس کے بعد کیا ہوا کہ چچا ابو طالب کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہونے لگی. تب پھر لاسٹ مومنٹ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم آئے کہ ایک آخری جان دیتے ہیں کہ بھائی یہ تو قریش والے سے تو بعد میں دیکھیں گے, یہ جو ہے چچا ابو طالب جو کلمہ نہیں پڑھے یہ تو بڑا میٹر ہے. تب پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم آئے, لیکن اتفاق سے اس سے پہلے ہی ابو جہل وغیرہ آگے بیٹھا ہوا تھا اور پورا گھیرے ہوا تھا. بولے چچا جان آپ کا احسان سر آنکھوں پہ, لیکن بھتیجا بھی کچھ کام آیا یا نہیں آیا یہ تو بھی دیکھنے کی بات ہے. آپ مجھے صرف ایک جملہ بول دیجئے, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, بس اس جملے کو بیس بنا کر کے اللہ تعالیٰ سے میں دعا کر کے ریکویسٹ کرا کے انشاءاللہ آپ کا بیڑا پار کرا دوں گا. اب میرا نہیں ہوتا تو کان ہی میں کہہ دیجیے. لیکن ابو جہل وغیرہ یہاں سے دم پریش ہے, ابو طالب, ابو طالب موت کے ڈر سے کیا, موت کے ڈر سے کیا, بھتیجے کے کلمہ پڑھ لو گے, باپ دادا کے چھوڑ دو گے, عبد المطلب کا دین چھوڑ دو گے. اور اتنا زیادہ جو ہے تانا مارا کہ آخری جملہ جو ابو طالب کے منہ سے نکلا, الا ملت عبد المطلب, آنکھ لٹک گئے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بڑی تکلیف ہوئی کہ جو اتنی کو پیار دیے تھے چچا اس کو بچا نہیں پائے. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں تو اللہ تعالیٰ سے جو ہے دعا کرتا رہوں گا آپ کی بخشش کے لیے جب تک کہ اللہ تعالیٰ مجھے روک نہ دے. لیکن آیت نازل ہو گئے کچھ دنوں کے بعد, ما کان للنبی والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین ولو کانوا اولی قربی من بعد ما تبین لهم انهم اصحاب الجحیم. کسی نبی کے لیے اور مومن کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ مشرکین کے لیے مغفرت کی دعا کرے جبکہ معلوم ہو گیا ہو اس پہ کہ یہ ہدایت پہ نہیں مرا ہے. ہاں اس کی زندگی میں اس کی ہدایت کے لیے دعا کر سکتے ہیں, مرنے کے بعد اس کے جو ہے بخشش کی دعا نہیں کر سکتے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فیصلہ کر دیا ہے کہ کافر جہنم میں جائیں گے. تو یہ خواہ مخواہ جو لوگ ڈیبیٹ کرتے رہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو لشن قدیر اگر غیر مسلموں کو بھی بخشنا چاہے تو کیا حرج ہے, کر سکتا ہے کہ نہیں, تو یہ جو ہے سوالی فضول ہے. اس کو بولتے ہیں یہ امپوسیبل سوال. جیسے کسی لڑکے کے بارے میں آپ سوال کہ اللہ تعالیٰ اس کو جو ہے پریگننٹ کر دے تو وہ یہ پاسبل ہی نہیں تھی, اس کے بارے میں سوال ہی نہیں ہوگی. تو اسی طرح سے جس طرح ایک مرد کا پریگننٹ ہونا جو ہے پاسبل نہیں امپاسبل ہے, اسی طرح سے ایک کافر کا جو ہے جنت میں جانا امپاسبل ہے, دلہ اس کے لیے بھی اللہ تعالیٰ سے سوال نہیں ہوگا, تو اس کو جو ہے منع کر دیا گیا. اور پھر اللہ تعالیٰ نے کہا ایک جملہ, انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, جسے آپ چاہیں گے وہ ہدایت دینا ایسا نہیں ہوگا, جسے اللہ چاہے گا اسے ہدایت دینا. اور اللہ تعالیٰ نے ہدایت دینے کا اپنا ایک اصول بنا دیا ہے کہ جو ہدایت کا طالب ہوگا ہم اس کو ہدایت دیں گے, جو نہیں ہوگا نہیں دیں گے. نبی کا چچا ہونے کے باوجود, نبی کے ساتھ ہونے کے باوجود بھی ہم محروم کر دیں گے. بالکل آپ سمجھیے کہ جنت کے کنارے سے جو ہے ابو طالب واپس لوٹے, شریف انسان تو تھے ہی, اگر وہ ایمان لے آتے ارلی اسٹیج میں تو وہ اتنے نیچرل اچھے انسان تھے کہ آپ سمجھ جائیے کہ صدیق اکبر سے بڑے اکبر ہوتے. اگر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ اتنے ٹیلنٹڈ تھے کہ اگر وہ جنگ احد میں شہید نہ ہوئے ہوتے تو ان کا ٹیلنٹ اتنا تھا کہ وہ خلیفہ جو اول وہی بنتے.
جو انسان میں جو اللہ تعالیٰ نے جو ٹیلنٹ رکھا، لیکن وہ ایمان تو لائے لیکن جنگ وحدی میں شہید ہو گئے. لیکن یہ چچا ابو طالب جو تھے، جو شرافت میں پورا بالکل جو ہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مانند تھے. اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث بھی ہے، خیارکم فی الجاہلی یا خیارکم فی الاسلام، جو جو ہے جاہلیت میں اچھا رہتا ہے وہ اسلام میں بھی اچھا رہتا ہے. تو اس لحاظ سے جو ہے چچا ابو طالب جو ہے کفر پر ان کی موت ہو گئی. تو حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دن بولے بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہ آپ اپنے چچا کے کیا کام آئے، آپ کے چچا نے تو آپ کے لیے سب سے لڑائی جھگڑا مول لیے، سب کچھ کیے، لیکن آپ سے کچھ بینیفٹ ہوا ان کو؟ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ چچا جان بینیفٹ ہوا، کمپلیٹ نہیں ہوا لیکن آتھا تو ہوا. کہا کیا ہوا؟ اگر میں نہیں ہوتا تو چچا ابو طالب جہنم کے سب سے نچلے گڑھے میں ہوتے، لیکن میری وجہ سے جہنم سے نکلتے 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 جو ہے بس آپ جو ہے ان کو آگ کا جو ہے ایک کھڑاؤں پہنایا جائے گا، جوتا پہنایا جائے گا جس سے ان کا سر کھولنا ہوگا. پورا میں جہنم سے نکال نہیں پایا ان کو، پاؤں تو لٹک ہی گیا، کلمہ پڑھتے ہوتے تو وہ بھی نکل جاتے. تو کم یہ تو کم بڑی بات ہے کیا؟ اب آپ جو ہے تھوڑا سا غور کیجئے کہ یہ سب سے نچلے گڑھے میں کیوں ہوتی ہے؟ تو چوری نہیں کرتے تھے، زنا نہیں کرتے تھے، سود نہیں کھاتے تھے، ان کے بارے میں کیوں کہا گیا؟ شریف النفس انسان تھے. تو شریف النفس انسان تھے یعنی جس کے رتبے سوا ہوتے ہیں ان کے سوا مشکل ہوتی ہے. اتنا نیچرل انسان ہونے کے باوجود آپ توحید نہیں ایکسیپٹ کر رہے تو سب سے بڑا مجرم آپ ہیں. معاشرے میں آپ جانتے ہیں کہ اگر آپ کو چار بیٹا ہے، اور چار بیٹے میں اگر ایک کی جو ہے 50,000 کمائی ہے، ایک کی 75,000، ایک لاکھ، ایک کی 2 لاکھ، اور جو ہے جو سب سے زیادہ کمانے والا بیٹا ہے، اب وہ باپ کو جو ہے پیسہ نہ دے بیماری میں، تو سب سے زیادہ غصہ کس پہ آتا ہے؟ جو زیادہ کمانے والا. تو جس کو زیادہ شریف بنایا ہے، جس کو زیادہ صحیح بالکل فطرت انسان بنایا ہے، اب وہ جب اسلام قبول نہیں کرے گا، فطرت اسلام کی طرف نہیں آئے گا، تو اللہ تعالیٰ زیادہ غصہ آئے گا کہ نہیں آئے گا؟ تو یہ اصل میں جرم ہوتا. تو جس کو جس حساب کا اللہ نے ٹیلنٹ دیا ہے اس حساب سے اس کا کنٹریبیوشن ہونا چاہیے. تو اس لحاظ سے جو ہے چچا ابو طالب کا انتقال ہوا تو بہت زیادہ صدمہ ہوا. اور اس صدمے میں ایک مسئلہ یہ ہوا کہ بنو ہاشم جو ہے آپ لیڈر لیس ہو گئے. اب پتا چلا کہ کون جو ہے لیڈر بنیں گے. تو ایک زبیر نام کے چچا تھے وہ بنے، لیکن کچھ ہی دنوں کے بعد ان کا انتقال ہو گیا. تو اب پھر پتا چلا کہ اب کون بنے، تو پھر پتا چلا کہ ابو لہب ہی ایک سردار بچ گیا تھا. تو اس کے ہاتھ میں سرداری آ گئی بنو ہاشم کی، اور یہ ورسٹ اینیمی تھا. وہ آؤٹ آف وے جا کر کے ابو طالب جو پروٹیکٹ کر رہے تھے، آؤٹ آف وے جا کر کے جو ہے پریشان کر رہے. تو جو ہے اس نے جا کر کے اعلان کر دیا کہ بھائی اب یہ ہے کہ میں تم لوگوں کے بیچ میں آؤں گا ہی نہیں، نہ بنو ہاشم آئے گا. تم لوگوں کو جو مرضی ہو اپنے حساب سے ڈیل کر لو، اور ہم لوگ جو ہے بیچ میں نہیں آنے والے. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو اب جو پروٹیکشن سے ختم ہو گئے، اب تو کوئی بھی ہاتھ ڈال دے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اس کے بعد یہ لوگ ہم کو ٹارچر شروع کیے، یہاں تک کہ مکے کا بیوقوف آدمی بھی ہم کو کمنٹ پاس کر کے چلا جاتا تھا. ایک احمق آدمی آیا میرے سر میں باپ مٹی ڈال کے بھاگ گیا اس طرح. اور پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم مٹی لے کر کے آیا گھر میں، تو بچی کو بولے، تو بچی جو جھاڑتی جا رہی تھی اور روتی جا رہی تھی، تو بولے کہ بیٹی تم گھبراؤ نہیں، تمہارے والد کو کچھ نہیں ہونے والا، لیکن یہ گستاخی تو جھیلنا پڑے گا. تو اس طرح سے کوئی بھی مذاق نہیں. اب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کو پھر ٹارگیٹ بنانا شروع کر دیا، کیونکہ کوئی اب سہارا ہی نہیں. یہاں تک کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہجرت حبشہ کرنے پہ مجبور ہو گئے. لوگوں کو معلوم نہیں ہے یہ ہجرت حبشہ کرنے مجبور ہو گئے ان کے تنگ سے، اور نکل گئے تھے سامان وامان لے کر کے، برق جماعت تک پہنچ گئے تھے. اب سے جو ہے ریڈ سی کراس کرنا تھا کہ ابن دوغنا نام کا آدمی ادھر سے آ رہا تھا. اس نے کہا ابو بکر کہاں تم جا رہے ہو؟ کہا کہ تم لوگ نے اتنا پریشان کر دیا کہ اب رہنے کے لائق چھوڑے ہم کو. تو کہا نہیں نہیں تمہارے جیسا آدمی معاشرے کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے، تم چلے جاؤ گے غریبوں کا کیا ہوگا؟ تو کہا رہنے دو گے تب تو ہم غریبوں کا کچھ کر پائیں گے. کہا نہیں ہم پروٹیکشن دیتے ہیں، ہمارے امان میں تم چلو، کوئی کچھ نہیں کرے گا. تو پھر ان کے امان میں پھر واپس آئے. اب پھر واپس آئے ہیں تو اس نے اعلان کر دیا کہ دیکھو ابو بکر کو میں امان دیا ہوں، کوئی ٹچ نہیں کرے گا. تو کہا ٹھیک ہے تم امان دیا ہو تو تمہارا امان میرا امان چلے. اب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو ہے معاملہ یہ تھا کہ انہیں سمجھایا بھی تھوڑا ابو دوغنہ کہ تھوڑا سا سلو کام کرو، ہم پروٹیکشن تو دے دیے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تہجد پڑھنے کی عادت تھی،
تہجد کا جو مین ٹیسٹ ہے اس میں تو قرآن آپ پڑھیے. آپ یہ عرب کا سناٹا, کوئی نہ لونگ کا لونگ کی آواز, نہ کسی چیز بس کی آواز, نہ کسی چیز کی آواز. اب وہ جب پڑھتے تھے 2 بجے رات میں 3 بجے رات میں سناٹے میں, تو وہ جب جہنم وغیرہ کی آیات آتی تھی, آخرت کی آیات آتی تھی, تو وہ ایسے روتے تھے کہ جیسے کہ جو ہے کڑھائی وغیرہ میں جو ہے پانی ابلنے کے جو ہے کھتکھت کی آواز آتی ہے, ویسے ان کا سینے سے جو آواز آتی تھی. مطلب اتنا زیادہ رقت قلب انسان مشہور ہی ہیں. ارحم امتی بامتی ابو بکر, میری امت میں سب سے زیادہ شفیق رحیم جو ہے ابو بکر. یہ جب پڑھتے تھے تو دل کی گہرائی سے وہ میننگ سمجھ رہے ہوتے تھے. تو قریش کے جتنے بھی جو ہے ان کے آس پڑوس کے لوگ تھے, سارے عورتیں بچے جمع جا جاتے, کھڑے ہو کے سنتے رہتے تھے, لائن لگ جاتے تھے. تو پھر یہ جو ہے سرداروں کو شکایت پہنچ گئی کہ دھیرے دھیرے تو ہمارے بیوی بچے عورتیں جو متاثر ہو رہے ان کے قرآن پڑھنے سے, دعوت کا کام نہیں بھی کر رہے لیکن قرآن کا کیا کریں. تو آپ ان کو روکیے, کیونکہ یہ صحن میں آ کر کے آرام سے پڑھتے تھے اپنے چہار دیواری تھی. تو پھر ابن دغنا نے جو ہے کہا کہ دیکھو بھائی, میں تو امان تو دیا ہوں لیکن آپ جو ہے کام روک نہیں رہے, تو آپ جو ہے اندر پڑھا کیجئے قرآن گھر کے اندر. تو پھر گھر کے اندر بھی زور زور سے تہجد میں پڑھنے لگے, تو اس سے بھی کان لگا کر کے اب عورتیں سننے لگے, بچے لوگ سننے لگے. تو پھر شکایت گئی کہ نہیں, وہاں سے بھی جو کچھ نہ کچھ میسج تو آ ہی جاتا ہے. تو پھر ابن دغنا نے کہا کہ دیکھیے آپ قرآن پڑھنا بند کر دیجیے. ابو بکر صدیق وہاں پر تو بولے اچھا ٹھیک ہے, لیکن پھر سوچے کہ جب قرآن ہی نہیں پڑھیں گے تو پھر جی کے کریں گے کیا, فائدہ کیا ہے. جب دعوتی کا کام نہ ہو, اسلامی کا کام نہ ہو, تو زندگی کو خالی جو ہے زندگی کو ہم نہیں گزاریں گے, زندگی ہمیں گزارے گی, تو فائدہ کیا ہے. پھر 2-3 دن کے بعد سمجھ میں ان کو لگا کہ یوزلیس لائف ہے, بولے تو اپنے دکان ادھر آؤ, قرآن اگر پڑھنے کی اجازت نہیں ہے تو تم اپنا مان واپس لو, اللہ تعالیٰ کے مان ہمارے لیے کافی, جو کرنا کرو. لہٰذا انہوں نے امان واپس کر. تو آپ کو اس سے ایک اندازہ ہوگا کہ ٹاپ موسٹ جو ہے سیولائزڈ لوگوں کے ساتھ جب ایسا ہو رہا تھا تو عام صحابہ کرام کے ساتھ کیا ہو رہا تھا, آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں. ہر صحابہ کے بارے میں تو میں تفصیل سے نہیں بتا سکتا. اب یہ ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں کو ایسے ستایا جا رہا ہے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایسی بدتمیزی گستاخی ہو رہی ہے, اسی میں ایک اور صدمہ آ گیا. رجب میں جو ہے ابو طالب کا انتقال ہوا ہے, اور رمضان میں جو ہے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ نے انتقال ہو گیا. اب باہر کا سپورٹ, اندر کا سپورٹ, اور آپ جو ہے ڈیسائیڈ نہیں کر سکتے کہ کون زیادہ اسٹرانگ سپورٹ. کیونکہ جب آدمی باہر میں کمنٹ وغیرہ سنتا ہے, ادھر ادھر سنتا ہے, پھر اگر بیوی بھی اس پہ کمنٹ مار دے تب تو آدمی کل ہو جاتا ہے. کیونکہ ہمارے یہاں کے اکثر بڑے بڑے جو دائی جو ختم ہو جاتے ہیں وہ بیوی کے کمنٹ سے ختم ہوتے ہیں. اور جب جو ہے بچوں کی موہنی سے صورت لے کے آتے ہیں کہ میں اپنے لیے نہیں کہہ رہا ہوں کمانے کے لیے, اس بچے کے لیے کہہ رہا ہوں کمانے کے لیے, تو آپ کہا ہاں یہ بات تو صحیح ہے, اس کا کیا ہوگا. ہاں اچھا ٹھیک ہے, اب میں چھوڑتا ہوں اور جاب کرتا ہوں. تو اس لحاظ سے جو ہے, لیکن حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ نے امپورٹ ایکسپورٹ کے بزنس کو جو ہے ختم کر دی دونوں, آپ پھر آؤٹ آف وے جا کر کے ساتھ دی. تبھی جا کر کے آپ جانتے ہیں نا کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ نے کا کیا مقام ہوا ہے. بار بار محمد صلی اللہ علیہ وسلم یاد کرتے تھے اور اپنے تمام بیویوں کو بولتے تھے کہ جب لوگوں نے مجھے جھٹلایا تو اس نے مجھے تصدیق کی, جب لوگوں نے مجھے مال سے محروم کیا تو انہوں نے ہم کا کوآپریٹ کیا, اور اللہ تعالیٰ نے ان سے مجھے اولاد دی, تم لوگوں سے کوئی اولاد نہیں تھی. اور پھر ایک مرتبہ تو جو بتائے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا میں تھے تو جبریل علیہ السلام آئے, اب بولے کہ یا رسول اللہ یہ دیکھیے آپ کی بیوی خدیجہ آ رہی ہے پہاڑ پہ چڑھ رہی ہے, اور ہاتھ میں لگتا کچھ ہے, یا تو سالن ہے یا کھانا ہے یا کچھ مشروب ہے شربت وغیرہ, تو یہ جب آ جائے نا تو ان کو بشارت دیجئے کہ اللہ ان کو سلامتی کی بشارت دیتا ہے اور جنت میں گھر کی بشارت دیتا ہے جو ہیرے کا ہوگا, نہ جس میں شور ہوگا نہ کچھ ہوگا, اب میرے طرف سے بھی سلام پیش کیجئے. یہ ان کا مقام مرتبہ. اب کوئی بھی عورت کے سامنے یہ واقعہ پیش کیجئے کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قریش کی سب سے مالدار خاتون تھی, امپورٹ ایکسپورٹ کی بزنس وومین تھی, انہوں نے پوری چیز کو قربان کر کے جنت میں ایک گھر خریدی, تو وہ اب فائدے کا سودا کی یا نقصان کا خود ہی ڈیسائیڈ کرے. تو اس لحاظ سے جو ہے وہ جب انتقال کی ہیں تو وہ جو 10 نبوی میں
جس کو خوشی ہوئی تھی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو 3 سال قید بامشقت کے بعد رہائی ہوئی ہے اور سب لوگ جو ہے خوش تھے، لیکن وہ جو ہے غم کے سال میں تبدیل ہو گیا. اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنا غم ہوا، اتنا غم ہوا کہ پورے سال کو عام الحزن ڈکلیئر کیا. غم کا سال ہے، اتنا بڑا سال غم کا نہیں آیا تھا، دو دو دھچ کے زبردست لگ گیا. اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم تھا کہ دنیاوی لحاظ سے کیا دھچکا ہے، مسئلہ یہ ہے کہ دین دونوں ہمارے تھے، گھر میں یہ ہم کو کنسول کرتے تھے، باہر میں وہ پروٹیکٹ کرتے تھے، تو میں کچھ کام کر پاتا تھا. اب نہ ادھر سے انکریج ملے گا نہ ادھر سے پروٹیکشن ملے گا، تو آدمی تو بیٹھ جائے گا، کیونکہ انسان انسان ہے. تب جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سوچے کہ نہیں، کچھ نہ کچھ الٹرنیٹ تو سوچنا پڑے گا، مکے میں تو رہ نہیں سکتے. مکے والے نے اب ڈیسائیڈ کر لے گا، اب ان کو کوئی بھی جاؤ قتل کر دو، اب تو ابو لہب تو چاہتا ہی قتل ہو جائے. تب پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے سوچا کہ یہاں پر رہنا جو ہے اپنی جان کو رسک پہ لینا ہے، تو کچھ نہ کچھ کیا جائے. تو اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم سوچے کہ مکے میں تو پاسیبل نہیں ہے میرا رہنا، تو اب الٹرنیٹ تلاش کرتے ہیں. الٹرنیٹ ایک تو موجود تھا آلریڈی، لیکن دعوت کے لحاظ سے وہ جو ہے فروٹ لیس تھا. الٹرنیٹ کیا تھا سب سے بہترین؟ حبشہ چلے جاتے، وہاں کا بادشاہ تو گلے لگاتا، جب صحابہ کرام کو گلے لگایا تو جب رسول آ گئے تھے تو اور جو ہے وہ تو قدم چومتا. لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم بولے کہ ہم آرام کے لیے تو نہیں پیدا ہوئے ہیں دنیا میں، کام کے لیے پیدا ہوئے ہیں. وہاں چلے جائیں گے تو چھنڈے چھاؤں میں بیٹھیں گے، لیکن کام کہاں ہوگا؟ کیونکہ ہماری بیسک جو اصل ہوئی ہے وہ تو جزیرہ نما عرب میں خصوصی طور سے ہوئی ہے، اور پھر اس کے بعد عمومی طور سے پوری دنیا کے لیے ہوئی ہے. تو یہ جزیرہ نما عرب کو چھوڑ کر تو ہم نہیں جائیں گے، لیکن آپ کہاں جائیں؟ طائف جائیں، یثرب جائیں، کدھر جائیں؟ تو لگا کہ 60 کلومیٹر میل کے دور پہ جو ہے طائف ہے، اب بہترین سٹی ہے، جیسے بمبئی پونا، تو ویسے ہی یہ چلے جاتے ہیں. وہاں کے سرداروں کو پیش کریں گے، کوئی دو چار سردار اگر تیار ہو گیا پروٹیکشن دینے کے لیے تو پورا دعوت کا سینٹر چینج کر دیں گے، پھر وہاں سے دعوت لانچ کریں گے. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم زید بن حارثہ کے لیے، اور موت کا تو فیصلہ ہو ہی چکا تھا قتل کا، لہذا مین راستہ تو اختیار نہیں کر سکتے تھے، کیونکہ کوئی بھی اچانک قتل کر دیتا، امان تو اٹھ ہی چکا تھا. تو طائف جانے کے لیے دو راستے ہیں، طریق الجبال، طریق السبیل. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جب پہاڑی راستہ اختیار کیا، جو دنیا کا سب سے مشکل ترین راستہ ہے، پہاڑ کو کراس کر کے. ایک دو طریق السیل ہے جو آرام سے جاتا ہے، اب تو دونوں راستے اچھے ہو گئے ہیں، لیکن اس زمانے آپ پیدل سفر کیے 60 میل اور چھپ چھپا کر کے، اسی لیے جو ہے مین راستہ نہیں آپ ملتا. اور پھر وہاں پہنچے ہیں، آپ سمجھیے کہ پیدل پہنچنا کتنا مشکل ہے، کتنا کھانا ہونا لیے ہوں گے. اور جب وہاں پہنچے ہیں تو مین 3 سرداروں سے بات کیے، عبد یالیل، مسعود اور حبیب، تینوں بھائی تھے، تینوں سے ریکویسٹ پیش کیے ہیں اور پوری دعوت کا خلاصہ بیان کیا. تینوں نے ایسا کمنٹ پاس کیا، جواب دیا کہ کلیجے کو چھلنی چھلنی کر دیا، اور انایکسپیکٹڈ ایسا جواب، گستاخانہ. ایک نے کہا، اب میں وہ لہجہ تاکہ وہ پورا آپ کے سامنے کلیئر ہو معاملہ، ایک نے کہا کہ اللہ نے اگر تم کو جو ہے نبی رسول بنایا نہ تو خانہ کعبہ کا پردہ چاک ہو جائے. اب اس میں سمجھیے کہ کیا چیز چھپا ہوا ہے. جیسے کوئی آدمی اپنے خانہ کعبہ کا پردہ نہیں پھاڑ سکتا، ویسے آپ کا جو امپوسیبل ہے کہ اللہ آپ کو کیسے رسول بنا دے گا. دوسرے بھائی نے، حبیب نے کہا کہ اللہ کا آپ کے علاوہ کوئی نہیں ملا. یہ بڑے بڑے مکے کے سردار، طائف کے سردار، پیسے والے، ان کو جو ہے اللہ تعالیٰ پیسے کی دولت دے سکتا ہے تو نبوت کی دولت نہیں دیتا، یہ در یتیم کو دے گا چنے گا، چلیے جائیے. اور تیسرے نے کہا کہ بھائی وہ تو اتنا ڈپلومیٹ تھا کہ بھائی میں آپ سے منہ ہی نہیں لگاتا، میں بات ہی نہیں کرتا. ارے بات تو سن لیجیے، نہیں بات ہی نہیں کرتا. کیوں نہیں؟ ہو سکتا ہے کہ آپ اللہ کے رسول ہو، میں کوئی بات بولتی ہوں گستاخی ہو جائے، اور اگر آپ جھوٹے ہیں تو جھوٹے سے تو میں بات ہی نہیں کرتا، جائیے. تو اس طرح سے تینوں نے جو ہے دل کو پار سوراخ کر دینے والے جو ہے انہوں نے کمنٹ پاس کیا، خانہ کعبہ کا پردہ چاک ہو رہا، آپ کے علاوہ کوئی نہیں ملا، اجائے ہم آپ سے منہ ہی نہیں لگاتے. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے تینوں سے صرف ایک ریکویسٹ کیے، اچھا ٹھیک ہے جو ہوا، ہم ایک دعوت لے کر کے آئے تھے، آپ لوگ نہیں ایکسیپٹ کیے، تو یہیں کے بعد یہیں دبا دیجئے اور آپ لوگ اس کو ایشو مت بنائیے. میں اور لوگوں سے بھی مل لیتا جو سردار وغیرہ ہیں، جس کو بھی ایکسیپٹ ہو جائے تو اس سے ہم بات کر لیں گے. 10 روز تک محمد صلی اللہ علیہ وسلم طائف میں رہے اور سرداروں سے بات کرتے رہے، لیکن کہیں سے بھی کوئی رسپانس نہیں آیا.
سارے سب لاسٹ میں وہی ریکویسٹ تھا کہ بھائی اس ایشو کو مت بنائیے, لیکن جب انہوں نے دیکھا کہ یہ بات آدمی مان نہیں رہا ہے, ایک دن ہوا, دو دن ہوا, تین دن ہوا, چار دن, دس دن ہو گیا, تب ان لوگوں نے جو ہے فزیکل ٹارچر پر آ گئے اور پھر گلی محلے کے اوباش لڑکوں کو جو ہے پیچھے لگا دی کہ ان کے جو ہے نوٹس لو, یہ اپنے آپ کو رسول سمجھتے ہیں, ان کی خبر لو تو تھوڑا سا. پھر بچے کا کیا, تھوڑی سی شے مل جائے تب تو دو ہاتھ آگے ہی چلے جاتے ہیں. تو پھر پتا چلا کہ بچے جو پورے طائف کے بچے کے لائن لگ گئے ادھر سے ادھر سے, اور پھر بیچ سے جا رہے ہیں اور کمنٹ پاس ہو رہے ہیں اور ایک ساتھ میں. آپ حیران ہوں گے کہ ابو بکر صدیق بھی ساتھ نہیں تھے, جو سائے کے ساتھ ہمیشہ رہتے تھے, سائے کی طرح رہتے تھے, صرف زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اب پھر جب دیکھے کہ یہ آدمی رسپانس نہیں دے رہا ہے تو پھر بچے کو تو مزہ نہیں آتے, تو پھر جو پتھر مارنا شروع کی, اب پتھر میں بھی جو ہے ٹخنے کے ہڈی کو تلاش تاک تاک کر کے مارتے تھے تاکہ بہت زیادہ ڈیمیج بھی نہ ہو اور ہمارا انجوائے بھی چلتا رہے اور تکلیف بھی ہو. یہاں تک کہ اتنا مارے, اب آپ زید بن حارثہ کہتے ہیں کہ میرا تو دل پھٹ رہا تھا لیکن میں کر کیا سکتا تھا, بچے تعداد میں اتنے زیادہ تھے کہ میں آگے آتا تھا تو پیچھے سے مارتے تھے, پیچھے آتا تھا تو آگے سے مارتے تھے, ان کا تو پورا سر لہو لہان ہو گیا تھا, لیکن وہ ڈھال بن سکتے تھے, ایک ہی طرف بن سکتے تھے, چار طرف تو نہیں بن سکتے تھے. یہاں تک کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے جب خون بہت زیادہ گرا ہے اور جوتی میں جا کے جم گیا ہے, دوپہر کا وقت تھا اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم لاغر ہو گئے ہیں اور جو ہے تھوڑا سا نیم بے ہوشی کی حالت ہو کر کے تھوڑے سے بیٹھ گئے ہیں, تو پھر جو نوجوانوں نے جو ہے لڑکوں نے جو ہے کندھے کے اندر جو ہے ہاتھ ڈال کر پھر کھڑا کر دیا, پھر چلا دیا اور پھر بچے جو ہے ماننے لگے. یہ معاملہ اتنا زیادہ تھا خطرناک, یہاں تک کہ 3 کلومیٹر تک ایسا ہوا ہے. 3 کلومیٹر تک جب یہ ہوا ہے اس کے بعد جب یہ پورے طائف سے باہر ہی نکل گئے ہیں تب گاؤں کے بچے جو ہے شہر کے بچے اپنے چھوڑ کے آ گئے. پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کسی طرح لڑکھڑاتے اڑکھڑاتے جو ہے ایک باغ دکھا ہے, اس میں جا کر کے ببل کا یہ تھا انگور کا بیل تھا, اس کا سایہ تھا, تھوڑا سا چھاؤں تھا, وہاں پہ دیوار سے ٹیک لگا کے جا کے بیٹھ گئے اور حالت تو تھی ہی جو دیکھنے کے لائق تھی. وہاں پر جو ہے ایک جو ہے شکوا بھری جو ہے دعا نکل گئی, اور مطلب عظیمت کے پہاڑ محمد صلی اللہ علیہ وسلم, وصبر کما صبر العزم من الرسول, بار بار تلقین ہو رہی تھی صبر کی جیسے جیسے اولو العزم رسولوں نے صبر کیا, عظیمت کے پہاڑ, لیکن ان کی بھی چیخ نکل گئی, اللہم الیک اشکو ضعف قوتی وقل حیلتی وحوانی علی الناس, اے اللہ میں تیری دربار میں شکایت کرتا ہوں اپنے قوت کی کمی کا, اپنے وسائل کی کمی کا, اور یہ رسوائی کا جو بچوں کے ساتھ ہو رہا ہے. الا من تکلنی الا بعید اتجہمنی, کس کے حوالے تو نے کر دیا, دور دراز کا آدمی بھی ہم پہ انسلٹ کر رہا, جو چاہے جو کرے. لیکن پھر تھوڑی دیر کے بعد سائلنٹ ہوئے ہیں اور پھر ابدیت غالب ہوا ہے تو پھر بولے ایک جملہ, اِلَّمْ يَكُنْ عَلَيَّ غَزَبُكْ فَلَا أُبَالِي, لیکن اے اللہ اگر تو مجھ سے ناراض نہیں ہے تو مجھے بھی کوئی پرواہ نہیں, مجھے ڈر ہے کہ کہیں تم میرے کوئی ایکٹیویٹیز سے ناراض ہو کر کے مجھے سزا کے طور پر رسوا تو نہیں کیا, آزمائش کے طور پہ کیا تب تو اس کے بدلے ہم کو بڑا انعام ملے گا, لیکن اگر کوئی پکڑ کے وجہ سے کیا ہے تب تو ہم برباد ہو جائیں گے. تو انہوں نے کہا کہ اللہ اگر تو ناراض نہیں ہے تو مجھے کوئی پرواہ نہیں, راضی برائے ظاہر رب, لیکن اگر دوسرا میٹر ہے تو سوچنے کی بات ہے. اب یہاں سے جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ جب شکوا کے جو دل سے نکلا ہے, یہاں سے اسپیشل پروٹیکشن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے شروع ہو گیا. اب یہاں سے ٹیبل ٹرن ہو گیا, اب یہاں سے آپ جب اسٹوری سنیں گے تو آپ کو لگے گا کہ اسپیشل پروٹیکشن, جو میں بار بار کہہ رہا تھا کہ پروٹیکشن کیوں نہیں آ رہا, اوجری ڈا کے رکھ دیا, فرشتے نے ہٹا کیوں نہیں دیا, یہاں سے آپ دیکھیے اسپیشل پروٹیکشن. پہلے نمبر پہ کیا ہوا, باغ میں گئے ہیں فوراً انگور پیش ہو گیا, انگور کیسے پیش ہوا, اتبا اور ربیہ کا جو ہے باغ تھا, اتبا ربیہ کون ہے, ابو سفیان کا سسر, ہندا کا باپ, اور یہ جانی دشمن سب سے بڑا, یہ کفار قریش میں ایک طرح ابو جہل تھا جو اکھٹ ٹائپ کا تھا, جاہلوں کا باپ, اس کا نام اصل میں تھا عمر بن ہشام اور اس کی کنیت تھی ابو الحکم, لیکن مسلمانوں نے اس کو ابو جہل نام رکھا تھا, یہ جاہلوں کا باپ ہے.
تو وہ ایک طرف تھا اور یہ اتبا جو تھا یہ دوسرے نمبر تھا، یہ لیکن تھوڑا سولائز تھا لیکن تھا یہ بھی کٹر، اس کا باغ تھا. یہ دونوں بھائی جو ہے طائف گیا تھا گھومنے کے لیے. طائف جو ہے وہ ٹھنڈا سٹی ہے آپ کو معلوم ہے، تو گرمی میں لوگ وہاں جاتے تھے گرمی گزارنے کے لیے، فارم ہاؤس ٹائپ ان لوگوں کا بنا رہتا تھا. اتبا ربیہ دیکھ رہا تھا تماشا، یہ دیکھو وقت نبی ہمارے یہاں بھی مار کھاتے ہیں یہاں بھی مار کھاتے ہیں. لیکن وہ حالت اتنی خراب تھی، سچویشن اتنا نازک تھا کہ ان دونوں دشمنوں کا بھی رحم آ گیا. آپ سمجھ جائیے دونوں دشمن کو رحم آیا اور اپنے غلام کو بلایا کہ ادھر آ، اور یہ ہے تو ہم سے ہی اصل پنگا ہے لیکن اتنی حالت جو ہے بیگانمی میں ہو رہی ہے، تو کچھ نہ کچھ تو کر اس کو اپنا. تو ایک جو ہے پلیٹ میں جو انگور توڑ اور ان کو تھوڑا سا پیش کر. تو عداس نام کا ایک جو ہے نصرانی غلام تھا، اس کو کہا کہ جا کے دے دیجا، کم سے کم ریلیشن کا تو کچھ خیال رکھتے ہیں ہم. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب پیش کیے تو صبح سے تو بھوکے تھے، یہ پورا معاملہ ہی چل رہا تھا. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے اٹھائے اور منہ پہ لائے بسم اللہ الرحمن الرحیم. وہ عداس غلام جو تھا وہ چونک گیا، یہ کیا پڑھے آپ؟ کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم. کہا یہاں کے لوگ تو یہ نہیں پڑھتے، یہ تو ڈائریکٹ کھاتے ہیں. تو بولے تم کون ہو، کہاں کے ہو؟ تو بولے میں نصرانی ہوں اور میں نینوا والا، نینوا کا رہنے والا. کہا نینوا یونس بن متا. کہا آپ کو کیسے معلوم؟ کہا کہ مجھے نہیں معلوم، وہ بھی نبی وہ میں بھی نبی، وہ میرے بھائی تھے. کہا فوراً ہاتھ پاؤں چومنے لگا. تو ادھر اتبا ربیہ کہہ رہا دیکھو یہ ہمارے غلام کا بھی دماغ خراب کر دیا. کہا یہ بھی گیا کام سے لگتا. فوراً جو ہے وہ گلے ملا. یہ جب یہ آیا ہے ادھر، اتبا نے کہا یہ تم ناٹک کیا کر رہا تھا، ہاتھ پاؤں چوم رہا تھا. کہا آپ کو معلوم ہی نہیں ہے اس روئے زمین پر اس سے عظیم ہستی ہے ہی نہیں کوئی. فوراً اسلام قبول کیا. اس نے کہا کہ تو بھی کیا کام سے؟ کہا نہیں آپ کو معلوم نہیں سکتا. اب آپ سمجھیے کہ جس کو ایمان لانا رہتا نا تو ایک جو ہے جملہ ہی کافی رہتا ہے. اور ابو طالب جو ہے پورا موزہ رات دن دیکھ رہے تھے، لیکن اگر ان کی چاہت نہیں تھی نا تو ان کو اللہ تعالیٰ نے نہیں کھولا اس کو. پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے تھوڑا سا انگور کھا کر کے فریش ہوئے، اب تھوڑا سا چلنا ہے. لیکن اب جانا بھی ہے تو کہاں جانا، کیونکہ مکے میں انٹری تو ہے نہیں، وہاں تو قتل کا فیصلہ ہو گیا. لیکن چلو کم سے کم اس سٹی سے تو نکلو. نکلے ہیں تو ابھی قرن المنازل پہ پہنچے ہیں کہ جبریل علیہ السلام بادلوں سے دکھے. اب بولے سلام پیش کیے. اب بولے یا رسول اللہ یہ ملک الجبال ہے اور اللہ تعالیٰ نے ان کو آرڈر دیا ہے، کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے سچویشن کو بھی دیکھا، آپ کے شکوے کو بھی سنا ہے، تو اب آپ کے ہاتھ میں فیصلہ ہے. یہ ملک الجبال ہیں، اگر آپ آرڈر دیں تو یہ طائف کے درمیان جو دو پہاڑ ہیں نا ان دونوں پہاڑ کو ملا دے، اب طائف والوں کو پیس کر. بولیے آپ. لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ملک الجبال بھی پھرائے، بولے ہاں جو یہ بولے نا وہ آلریڈی مجھے بھی حکم آ چکا ہے، آپ جو بولیں گے وہی امپلیمنٹ ہوگا آج. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نہیں جانے دو، کیونکہ یہ جاہل قوم ہے، انجان قوم ہے، ان کو معلوم نہیں ہے. مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ ان کی نسل سے جو ہے جو لوگ پیدا ہوں گے وہ ایمان لائیں گے. تو مجھے بہت تعجب تھا، میں سوچتا تھا کہ نسل کے انہیں کے لیے دعا کر دیتے، انہیں کے لیے کہہ دیتے نا 5 سال کے بعد انشاءاللہ ایمان لائیں گے، جیسے مکے والے لائے نا. نسل کیوں؟ تو میں آج غور ہی کر رہا تھا تو مجھے پتا چلا تھوڑا سا کہ اصل میں ان کے قسمت میں اس لیے ایمان نہیں تھا کہ جب ابرہہ جب جو ہے خانہ کعبہ کو ڈھانے کے لیے آ رہا تھا نا تو یہ طائف والوں نے مدد کی تھی ان کی، تو اس جرم کی پاداش میں اللہ تعالیٰ نے اس نسل کو جو ہے ایمان سے محروم رکھا اور نیکسٹ جنریشن کو جو ہے اللہ تعالیٰ نے توفیق دیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تو بولے کہ ان کی نسل سے تو مجھے امید، ان سے تو نہیں، کیونکہ یہ تو خانہ کعبہ کو ڈھانے والوں کا ساتھ دیتی، ان سے کیا اللہ تعالیٰ کام لینے والا. تو اس لحاظ سے جو ہے مطلب وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بولا، میں اپنے طرف سے کنکلوژن نکالا ہوں، اگر اچھا لگے تو رکھ لیجیے، نہیں تو ریجیکٹ بھی کر دیجیے، کوئی مسئلہ نہیں. تو اس طرح سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم قرن المنازل پہ سے جو ہے یہ، تو اب دیکھیں اللہ تعالیٰ کا خصوصی جو ہے وہ مرہم پٹی شروع ہو گیا. عداس کا ایمان لانا، ایک بندے کا بھی ایمان لانا نبی کے لیے بہت بڑی رحمت کا کام کرتا. تو یہاں سپورٹ ہو گیا کہ ٹھیک ہے طائف والا نہیں ہے، یہ غلام کو تو سمجھ میں آ گئی بات، تو تھوڑا سا مرہم ہوا. پھر ملک الجبال آ گیا، اس کا مطلب ہے کائنات ہمارے ساتھ، ہم اکیلے نہیں ہیں. پھر اس کے بعد جب تھوڑے سے اور آگے بڑھے ہیں
تو رات گزارے ہیں وادی نخلا میں، تو وادی نخلا میں رات گزارے ہیں، تو پھر فجر کا ٹائم ہوا تو اٹھے ہیں، وضو وضو کر کے نماز پڑھے ہیں، تو ایک امام ایک مقتدی، زید بن حارثہ جو ہیں مقتدی ہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم امام ہیں. اب اسی میں جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنا نماز پڑھنے کے لیے قرأت لمبی کرتے ہی تھے، اب یہاں پہ جو ہے لمبی قرأت کرنے لگے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنوں کی ایک جماعت کو جو ہے بھیج دیا، اور اس کا جو ہے آپ دیکھیں گے سورہ احقاف میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذکر کیا ہے، وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرٌ مِّنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ. یاد کریں محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جب ہم نے آپ کے طرف جنوں کی ایک جماعت کو جو ٹن کر دیا تھا آپ کی طرف، یعنی آپ کی طرف بھیج دیے تھے وادی نخلا میں، کس لیے؟ یستمعون القرآن، قرآن سننے کے لیے، آپ فجر میں پڑھ رہے تھے اور وہ لوگ سن رہے تھے. فلما حضرو ہو، جب وہ لوگ وہاں پہ پہنچے ہیں کہ آپ وہاں، تو پیچھے سب کھڑے ہو گئے، اور انہوں نے کہا قال انصتوا، سب خاموش سائلنٹ، قرآن پڑھا جا رہا. فلما قضیہ، جب آپ نماز فنش کر لیے، قرآن ختم کر لیے، ولوا الی قوم منذرین، تو پھر وہ لوگ اپنے قوم کے طرف لوٹے ڈرانے والا بن کر کے، یعنی فوراً اب قوم کو ڈرانے لگے کہ بھائی ہم، میں نے قرآن سے کیا ڈرانے لگے. قالوا یا قومنا، انہوں نے کہا اے میری قوم کے لوگو، انا سمینا کتابا، بے شک میں نے سنی ہے ایک ایسی کتاب، انزل من بعد موسیٰ، جو موسیٰ علیہ السلام کے بعد نازل ہوئی ہے تورات کے بعد، مصدق لما بین یدیہ، وہ تصدیق کرتی ہے اس کی جو اس سے پہلے کتاب ہے، یعنی تورات کو مانتی ہے، اپروو کرتی ہے، اور کیا کرتی ہے؟ یہدی الی الحق، حق کی ہدایت کرتی ہے، رہنمائی کرتی ہے، و الی طریق مستقیم، صراط مستقیم کی رہنمائی کرتی ہے. تو کرنا کیا ہے؟ یا قوم اجیبوا داعی اللہ، اے میری قوم کے لوگوں، اللہ کے داعی پہ لبیک کہو، وآمنوا بھی، اور ان پہ ایمان لاؤ، یغفر لکم من ذنوبکم، تو اللہ تعالیٰ تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا، ویجیرکم من عذاب علیم، اور تم کو دردناک عذاب سے چھٹکارا دے دے گا. اب آپ سمجھیں کتنا زیادہ میسج ہے اس سے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم پتہ نہیں ہے کہ کون کھڑا ہے، وہ تو سوچ رہے ہیں کہ میں امام ہوں، ایک مقتدی ہے، اللہ تعالیٰ نے جنوں کی جماعت جو ہے سنا دیا، اور یہ نہ سنے بس ایمان لائے اور جا کر کے دائی بن گئے. یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے بتایا کہ آپ کو تو معلوم نہیں کہ آپ کے پیچھے کون کھڑا، میں بتا رہا ہوں کہ جنوں کی ایک بڑی جماعت جو تھی وہ آپ پر ایمان لا کر کے گئی، اور نہ صرف ایمان لا کے گئی ہے بلکہ جو ایکٹیو دائی بن گئی ہے. یہ آج کل کے انڈین مسلمان کی طرح نہیں ہے کہ پورا پورا قرآن سن جا لے کے کھڑے نہیں ہوتی، ایک مرتبہ قرآن سنے وہ دائی بن گئے. آج کا مسلمان جنوں سے بھی بدتر ہو گیا. مدارس میں 7-7 سال جو قرآن پڑھایا جاتا ان کو، لیکن عالم دین کو آپ دائی بنتے نہیں دیکھیں گے. جس انداز میں یہ انہوں نے کہا ہے آپ دیکھ لیجئے، کھیپ کا کھیپ نکلتا ہے، لاکھوں کی تعداد میں ٹرینڈ کر کے قرآن کی تعلیم، حدیث کی تعلیم، اس کی تعلیم، فقہ کی تعلیم، لیکن پریکٹیکل میں آ کر کے دائی اللہ کے بننے کے بجائے دائی المسلک بن جاتے ہیں، فرقہ پرستی کی دعوت شروع ہو جاتی ہے. ایک تو دعوت کی توفیق نہیں آتی ہے، داڑھی موچھ کٹا کر کے بالکل کلین چیٹ ہو جاتے ہیں، اگر دعوت کا کام کرتے بھی ہیں تو قرآن کی دعوت کا نہیں ہوتی ہے، پھر کسی اور ہی چیز کی دعوت ہونے لگی. تو یہ آپ دیکھیں، ایک مرتبہ جنہوں نے قرآن سنا اور نہ صرف اس کو تصدیق کیے مانے بلکہ جو ہے اس کے پرچارک بن گئے. اب اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ کتنی بڑی خوشی کی بات ہے کہ قریش والے نہیں آپ کو نگلیکٹ کر رہے ہیں، تو کیا فرق پڑتا ہے؟ کائنات کی دوسری مخلوق آپ کو لائک کرتی ہے، تین ہی مخلوق تو مین ہے نا جن کو کانشس دیا گیا، باقیہ تو سب انسانوں کی خدمت کے لیے، ایک فرشتے ہیں، ایک جنات ہے، ایک انسان ہے. لہذا فرشتوں میں بھی عظیم انسان جو ہے وہ آپ کو جو دیکھو عداس نے فوراً ایمان قبول کیا، ملک الجبال جبریل علیہ السلام فرشتوں میں سے آ ہی گئے، جناتوں میں سے آ ہی گئے. تو آپ کے ساتھ پوری کائنات، آپ یہ مطلب میں اکیلا ہوں، آپ کے دشمن اکیلا ہے، اس کے ساتھ کوئی نہیں کائنات کا. تو یہ بات سمجھے، اگر یہ بات اگر کسی مسلمان کو یقین ہو جائے نا کہ ہم آئسولیشن میں نہیں ہیں، پورا مخلوق ہمارے ساتھ ہے، کیونکہ پورے مخلوق کا دھرم ہی اسلام ہے، تواً و کرہاً، چاہے نہ چاہے پورے مخلوق کا جو ہے دین کیا ہے؟ اسلام ہی تو ہے، کیونکہ پورے دین کا جو ہے جتنے بھی یہ ہے مخلوق ہے وہ سب کس کی بات مانتے ہیں؟ اللہ کی بات مانتے ہیں. تو اسلام نام کس چیز کا ہے؟ اللہ کی بات ماننے کا. تو اس طرح سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کنسول پہ کنسول، کنسول پہ کنسول اللہ تعالیٰ نے کیا کہ آپ ٹینشن مت لیجیے، پوری کائنات آپ کے ساتھ، ہر عظیم مخلوق آپ کے ساتھ. اس کے بعد جو ہے اور تسلی ہوئی. پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اب جو ہے معاملہ تھا کہ یہ غار حرا کے پاس آ کے ٹھٹر رک گئے، انٹری تو لے ہی نہیں سکتے، اب کریں تو کریں کیا.
तो फिर जो है मोहम्मद सल्लम ने फलां फलां को भेजे कि आओ मुझे थोड़ा सा पनाह दे दो, अब मैं आकर के रहूं। तो दो लोगों को पनाह दिया, दोनों लोगों ने रिजेक्ट कर दिया कि हम आपको पनाह नहीं दे सकते क्योंकि हमारी हैसियत उतनी नहीं है, क्योंकि आपके कत्ल का फैसला बड़े बड़े सरदार किए हैं, तो बड़े सरदार के फैसले को छोटे खानदान वाला है प्रोटेक्शन नहीं दे सकता। तब फिर मोहम्मद सल्लम ने मुतिम बिन अदी को भेज दिया। अब ये जैद बिन हारसा जा रहे हैं वापस आ रहे हैं, जा रहे हैं वापस आ रहे, जाओ मुतिम बिन अदी को जाकर बोलो कि मोहम्मद सल्लम पनाह चाह रहे हैं आपसे। तब उसने, ये क्रेडिट की बात कि बनु हाशिम के चश्मे चिराग हम पनाह दे रहे हैं, उसने कहा हाँ मैं पनाह देता हूँ आ जाए। मोहम्मद सल्लम का नहीं, आके ले जाओ, क्यों अभी मैं मक्के में इंटरव्यू लूँ, कोई तलवार से मार दे, कोई क्या, मुझे पता ही नहीं था कि आपको उन्हें पनाह दिया गया, आओ ले जाओ। तब वो घर से निकला है, छह बेटों को तैयार किया है, तलवार लिया है और फिर वहां पहाड़ी से लेकर के यहां निकल आया और फिर खाने काबा में आकर के ऐलान किया है कि लोगों सुन लो, मैंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पनाह दिया है। तो तुम लोग, अबू जहल चौंक गया, दौड़ा दौड़ा, क्या मतलब पनाह दिए हो या दीन कबूल कर लिए हो? कहा नहीं, इसी पनाह दिया। हाँ तब ठीक है, मैं समझा तू भी काम से गया। तब जा करके मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर में एंट्री लिए। अब यहाँ से क्या होगा वो इंशाल्लाह नेक्स्ट एपिसोड में हम आपको बताएंगे। तो इस लिहाज से आप देखिए कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा सुनी है, वो छोटी थी जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निकाह में आई थी, तो उन्होंने तो सिर्फ एक ही एपिसोड देखे थे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, सैड वाला, जंगे उहद वाला, जिसमें जो है बेहोश हो गए थे, दो दांत शहीद हो गए थे। तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछी कि या रसूलल्लाह, आप पे जो है उहद से भी ज़्यादा कोई हार्ड दिन गुजरा है क्या? तो उनके निगाह में तो वह उहद ही था। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि हाँ, तुम्हारी कौम से जो मैंने ताइफ में जो फेस किया है ना, उससे ज्यादा हार्ड नहीं था। इस राह में जो सब पे गुजरती है सो गुजरी, तन्हा पस जिंदा कभी रुसवा सरे बाजार, तन्हा पस जिंदा शेब अबी तालिब और रुसवा सरे बाजार ताइफ की सिटी। और उस उम्मती का इंसान जो है सिर्फ रुसवाए के डर से जो दावत का पैगाम लेके आगे नहीं बढ़ रहा, जहां पर रसूल का खून गिरा है वहां पर पसीना बहाने के लिए तैयार नहीं, आ कहता मैं आशिक रसूल, ये पॉसिबल है? हौज कौसर पर किस मुंह से जब मुंह दिखाएंगे कि तुम लोग जो है कहते हो तुम हमसे ज्यादा सिविलाइज थे, ज्यादा इज्जतदार थे, ज्यादा जो है रिस्पेक्ट वाले थे, तुमको अपनी इज्जत की फिक्र थी, दीन की इज्जत की फिक्र नहीं थी? क्योंकि लोग क्यों नहीं निकल रहे? जान बचाने के लिए, माल बचाने के लिए, इज्जत बचाने के लिए, आबरू बचाने के लिए? कोई कुछ कमेंट ना पास करते, कोई कुछ बोल ना दे? अगर यही चीज मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर गौर करते रह जाते तो क्या दीन आप तक पहुंच पाता? तो इस लिहाज से अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इज्जत है तो फिर अल्लाह ताला ने कहा लकद काना लकुम फी रसूलिल्लाह उस्वतुन हसना। ये सिर्फ मिसवाक की सुन्नत ही नहीं सुन्नत है, ये ताइफ में पत्थर खाना भी तो सुन्नत है, शेबे अबू तालिब में जो है महसूरी झेलना भी तो सुन्नत है। तो अगर लेना है तो टोटल सुन्नत लीजिए, पिक एंड चूज तो नहीं कर सकते। और ये अलग बात है कि आप पे वो दौर नहीं आएगा इंशाल्लाह। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया कि जिससे अल्लाह ताला जितना लाइक करता है उसको उतनी बड़ी आजमाइश में डालता। तो नबियों का तो ज्यादा आजमाइश होती है, उम्मती को उम्मती के लिहाज से होगी, लेकिन ऐसा तो नहीं होना चाहिए। ये तो कोई जो है मोहब्बत के जो है सबूत नहीं है कि जहां पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खून गिरा हो वहां पर उम्मती पसीना भी ना बहाए। तो ये तो बिल्कुल जो है हौज कौसर पर किस मुंह से जो है उम्मती पेश करेंगे कि तुम लोग जो, हम लोग तो मामूले चंद होते थे तो कम से कम जो है दावत की गूंज तो, डिबेट तो होती रहती थी, चपकलिश तो होती रहती थी, तुम लोग तो एक एक अरब होते थे कहीं पर दीन नाफिज नहीं कर पाए। तुम कह दो आशिक रसूल हैं, ये 12 रबीउल के दिन जो खाली जुलूस निकालने से काम चलेगा? हमारा पैटर्न अपना है तुम अपना। तो इस लिहाज से जो है सही ट्रैक अगर सीरत नबी नहीं आ गया, आप देख लीजिए लोगों के सामने है ही नहीं। और मैं कहता हूं कि ये अभी तो आगे बात आएगी हिजरत वाले दिन, मैं एक कमेंट बोलूंगा कि ये सारे चीज जो हो रहे थे ये क्या खाली जो है एक्सरसाइज हो रहे थे या रियल में हो रहे थे? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला चाहता था क्या पत्थर को रोक नहीं सकते? क्यों ऐसा होने दिए? महबूब पे क्यों पत्थर बर्दाश्त किए? ताकि कल होकर के जब उम्मती मैदान में आएंगे ना तो उनके लिए शिकवे की गुंजाइश नहीं रहेगी कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो फरिश्ते डिफेंस कर लेते थे, हमको कहां कोई कर रहा। तो आपके सामने है कि खंदक में पेट में पत्थर भी बांधे हैं, ताइफ में रुसवा भी हुए हैं, शेबे अबी तालिब में जो है मैसूरी भी झेले हैं। तो आप क्या है जन्नत पाने के लिए उन्होंने भी किया था, आप भी की।
اور یہ پوری زندگی قربان کرنے کے بعد بھی اگر آپ آگ سے چھٹکارا پا گئے اور جنت میں چلے گیا تو قسم خدا کی اس سے بڑا سودا کوئی ہے ہی نہیں. کاش کے آدمی کو یہ بات سمجھ میں آ جائے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو آخرت کی زندگی کو صحیح معنوں میں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. تو پھر دنیا کی بڑی سے بڑی قربانی جو ہے پیش کرنا بہت آسان ہو جاتا ہے. تو سبحان اللہ بحمدہ سبحانک اللہم ونشہد ان لا الہ الا انت ونستغفرک ونتوب الیک. جزاک اللہ.